جی السلام علیکم علامہ صاحب. وعلیکم السلام. خیریت سے انشاءاللہ؟ ٹھیک ہیں آپ؟ جی آپ کیسے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے. تھینک یو سر. حکم کریں بھائی صاحب. لیکن آپ نے ہمیں موقع وہ تو آپ کو موقع تو دیا تھا, آپ اور باتوں میں شروع ہو گئے تھے نا, وہ تو آپ کو یاد ہے. وہ تو آپ کو یاد ہے نا, موضوع تو پہ کوئی شرعی مسئلے پہ تو بات ہی نہیں کرنا چاہتے تھے نا آپ. آپ تو ہمارا ٹیسٹ لے رہے تھے منطق کا. آپ بھی ٹیسٹ لے رہے, مناظرہ نام ہی نظیر کا ہے نا. نظیر کا مطلب یہ ہے کہ کیا آپ کا, میں آپ کا نظیر نہیں ہوں بھائی, میں آپ کا نظیر نہیں ہوں. آپ تو لوگوں سے کہتے ہیں کہ میرا کوئی نظیر نہیں ہے, تو کیسے میں آپ کا نظیر نہیں ہوں؟ میں عرض کر رہا ہوں نا, میں آپ کا نظیر نہیں ہوں اور آپ میرے نظیر نہیں ہیں. ٹھیک ہے نا, کیا مطلب ہے کہ آپ یا فوق ہے یا تحت ہے پہ. اور بھائی صاحب شرعی مسئلے پہ بات کرنا چاہتے ہیں کہ کوئی اختلافی مسئلہ اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں, ٹائم ضائع کرنا چاہتے ہیں لوگوں کا؟ بالکل کرنا چاہتا ہوں. بسم اللہ. میرا موضوع متعین ہے, پہلے سے میں نے بات کی تھی کہ ہم ایمان و ابی بکر کے اوپر بات کریں گے. میرا موضوع ہے ایمان و ابی بکر, یعنی ابوبکر المؤمن. ابوبکر یہ موضوع ہے اور معمول ہے اور یہ قضیہ مثبتہ ہے. آپ اس کو صالبہ مانتے ہیں نا؟ جی جی مومن, بلکہ اسلام کے متعلق بات کر رہے ہیں, ہم ایمان کی بات نہیں کر رہے, ہم اسلام کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے. ہمارا نظام آپ کے ساتھ اس کے ایمان پہ نہیں ہے, اس کے اسلام پر ہے. ایک اسلام کا لفظ, یہ دو مختلف الفاظ ہیں. پہلے تو جو ہمارے سننے والے بھائی ہیں یہ اکثر عوام ہے, تو ظاہر ہے جب ان کو معلوم نہ ہو کہ ایمان اور اسلام میں کیا فرق ہے تو ہم آگے نہیں جا سکتے. تو ایمان اور اسلام کے بابین جو فرق ہے اس کے بارے میں ہم بات کریں گے کہ ایمان اور اسلام کے درمیان کیا فرق ہے, پھر آگے موضوع کی طرف جائیں گے. ٹھیک ہے جی؟ ٹھیک. تو آپ اس کی وضاحت کریں گے یا مجھے چھوڑیں گے کہ میں وضاحت کروں کہ ایمان اور اسلام میں کیا فرق ہے؟ دیکھیں, جب ابوبکر کا ابوبکر کے متعلق ہم نہیں کہتا نا, انسان مثلا جو ایک شخص مسلمان ہے وہ شراب پیتا ہے وہ مومن نہیں ہے. اہل بیت علیہ السلام کے احادیث یہی ہے. اگر ایک شخص مسلمان ہے لیکن وہ کافر نہیں بنتا شراب پینے سے یا زنا کرنے سے, وہ کافر نہیں بنتا, وہ مسلمان ہے لیکن مومن نہیں ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو ایمان کے لیے بہت ساری چیزوں کی ضرورت ہے. ایک صحیح عقیدے کے تمام چیزوں پہ یقین ہونا چاہیے, اس کے بعد عمل بھی ہونا چاہیے. اہل بیت علیہ السلام کے مذہب میں کیا ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے لے کے آئے ہیں ان سب باتوں پہ پورا یقین ہونا چاہیے, دل میں یقین ہونا چاہیے. ٹھیک ہے نا؟ پھر اس کے بعد عمل بھی ہونا چاہیے. اس میں اگر کوئی شخص نماز نہیں پڑھتا وہ مسلمان ہے لیکن مومن نہیں ہے, زنا کرتا ہے شراب پیتا ہے تو اسے ایمان سے نکل گیا. ابوبکر کے متعلق ہم یہ نہیں کہتے ہیں ہاں کہ وہ بھائی وہ تھا مسلمان لیکن اس سے کچھ غلطیاں کی ہیں اس نے. ہم تو کہتے ہیں اس سے جو باتیں صادر ہوئی ہیں اس پہ مسلمانوں کا اجماع ہے کہ یہ باتیں جو ہیں وہ مسلمان سے صادر نہیں ہو سکتی. لایاری صاحب آپ کا نام پتہ نہیں کیا ہے, لایاری ہے بایاری ہے. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ ایمان اور اسلام میں علمی فرق بیان کرے. آپ تو یہ عوامی گفتگو کر رہے ہیں نا, میں تو علمی مسئلے ڈسکس کرنے کے لیے آپ کے سامنے. چلے بھائی آپ ابوبکر کے متعلق بات کر رہے ہیں نا, ابوبکر پہ آ جاتے ہیں نا. میں اسلام و ابوبکر پر بات کروں یا ایمان و ابوبکر پر بات کروں؟ اسلام اس کا مسلمان ہونا ہی ثابت کر لیں بھائی, ہم کہتے ہیں مسلمان ہونا ثابت کر. ہاں ہم نے کبھی نہیں بولا کہ اس کا ایمان ثابت کرو, ہم نے ہمیشہ بولا اس کا یہ اسلام ثابت کرو. ٹھیک ہے نا؟ تو ایمان اور اسلام کے درمیان کیا فرق ہے آپ مجھے سمجھا دیں. تو اسلام جو ہے دائرہ اوسع ہے, ایمان کا دائرہ ازیق ہے. ہر مومن مسلمان ہے لیکن ہر مسلمان مومن نہیں ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا. مطلب مناطقہ کہتے ہیں کہ نسب چار ہے نا, نسب اربعہ جس کو کہا جاتا ہے. یعنی ایسا کہو کہ ایمان اور اسلام کے درمیان عموم خصوص مطلق کی نسبت. بالکل عموم خصوص مطلق ہے جی, صحیح. ایک مادہ اجتماعی ہوتا ہے, ایک مادہ افتراقی ہوتا ہے. تو ہر مومن مسلم ہے اور ہر مسلم مومن نہیں ہے. جیسے عرب نے کہا تھا کہ ہم مومن ہیں تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ مومن نہیں ہے. قالت العرب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. تو یہ تو فرق ہوا. یہ فرق آپ نے کہاں سے کر دیا, اپنی طرف سے کی یا اس کتاب سے کی؟ تو یہ نصوص ہیں اہل بیت علیہ السلام کے, اس مسئلے پہ نصوص ہیں, ہم اپنے سے بات نہیں کرتے بھائی. ٹھیک ہے نا؟ کون سے مجھے بتا دینا. میں تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتاب ہے, اس کتاب کا نام ہے الایمان الاوسط. وہاں پر امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ جو کتاب ہے ایمان و کفر رسول کافی میں
اس میں امام جعفر صادق علیہ السلام کے، امام محمد باقر علیہ السلام کے اس مسئلے پہ بہت سارے احادیث ہیں، ٹھیک ہے؟ فرق نہیں ہوتا، میں تو ابن تیمیہ کا حوالہ دیتا ہوں نا آپ کو، میں تو یہ فرق امام ابن تیمیہ کی کتاب سے ثابت کروں گا کہ مومن اور مسلم میں صحیح بات آپ نے کہاں سے فرق کیا؟ میں نے عرض کیا نا، آپ نے سنا نہیں، میں نے عرض کیا آپ کی خدمت میں اہل بیت علیہ السلام کی احادیث، ہم ابن تیمیہ کو نہیں مانتے، علماء کے اقوال حجت نہیں ہوتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں فرمایا کہ میرے بات علماء کی تم باتیں ماننا، علماء ایک دوسرے کی تکفیر کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آپ نے سوال کیا تو خاموش رہے، فرمایا کہ میرے بات میرے اہل بیت علیہ السلام کی اگر اتباع کرو گے کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے، یعنی اگر نہیں کرو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے، ٹھیک ہے نا؟ ابن تیمیہ اہل بیت علیہ السلام کا اتباع نہیں کرتا، وہ گمراہ، ٹھیک ہے؟ ہاں آپ میرے بات کو نہ کاٹو نا بھائی صاحب، آپ بات پوچھتے ہیں تو سوال کا سن لو نا بھائی۔ تو عرض یہ ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کی احادیث اس مسئلے پہ بہت ہیں، کتاب الایمان والکفر اصول کافی میں ایک بہت بڑی کتاب ہے، بہت اس میں احادیث زیادہ ہیں، بحار الانوار میں کتاب الایمان کئی مجلدات پر ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس میں بہت ساری احادیث ہیں۔ تو اہل بیت علیہ السلام کے نصوص سے واضح ہے کہ ایمان اور اسلام میں فرق یہ ہے کہ ایمان کا دائرہ ازیق ہے، ایمان کا دائرہ چھوٹا ہے، اسلام کا دائرہ وسیع ہے، یعنی بہت سارے لوگ ہیں مسلمان ہیں مؤمن نہیں ہے، لیکن ہر مؤمن مسلمان ہے۔ حوالہ پیش کریں آپ، میں نے کہا نا اس کتاب اصول کافی میں ہے۔ آپ ابو بکر کے اسلام پہ بات کرنا چاہتے ہیں نا، میں موضوع نہیں چینج کرنا چاہ رہا، میں چاہتا ہوں کہ آپ موضوع پہ آ جائیں۔ عامر صاحب، ابو بکر کے اسلام پر آپ چاہتے ہیں میں اس کے عدم اسلام پہ دلیل دے دوں، پھر آپ رد کر لینا اس کو، ٹھیک ہے نا بھائی؟ عدم اسلام پر پہلے آپ نے کہا ایمان اور اسلام میں فرق ہے، میں بھی کہتا ہوں ایمان اور اسلام میں فرق ہے، میں ابن تیمیہ کے قول سے استدلال کرتا ہوں، انہوں نے کہا اذا اجتمع فرق واذا افترق اجتمع، ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے یہ قاعدہ بیان کیا ہے۔ آپ اپنی شیعہ کی کسی کتاب سے حوالہ تو دے دینا تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ شیعہ میں بھی کوئی لغوی موجود ہے یا نہیں، بسم اللہ یا آپ ابن تیمیہ سے استفادہ، یہ لغت کی بات نہیں ہے، یہ اصطلاح کی بات ہے، ایمان کس کو کہتے ہیں؟ ہاں ایک میں نے عرض کیا آپ کی کتاب کافی میں ہے، لیکن یہ ہمارا اصل موضوع نہیں ہے۔ جب ہم دونوں کی باتیں مانتے ہیں نا بھائی صاحب، دیکھیں لوگوں کا ٹائم آپ ضائع نہ کریں نا، پچھلے ہفتے بھی آئے تھے آپ نے اسی طرح فضول باتیں کی ہیں نا، جب ہم دونوں ایک ہی بات کر رہے ہیں، آپ بھی یہی کہتے ہیں کہ ایمان اور اسلام میں عموم خصوص مطلق ہے، ہم بھی کہتے ہیں ایمان اور اسلام میں خصوص مطلق ہے، تو اس پہ ٹائم کیوں ضائع کر رہے ہیں؟ آپ مجھے وقت دے دیں تاکہ میں دلائل پیش کروں کہ ابوبکر کو ہم مسلمان کیوں نہیں مانتے، اسلام کے دائرے سے کیوں خارج مانتے ہیں، پھر آپ اس کو رد کر لینا۔ آپ اس کے درمیان جو فرق ہے اس کے لیے حوالہ پیش کریں نا، حوالہ پیش، آپ ایک بات کو جب مان رہے ہیں میرے بھائی، آپ جب خود آپ ہمیں لکھتے ہیں کہ ایمان اور اسلام میں فرق ہے، او بھائی صاحب آپ نے جو حوالہ دیا نا کتاب الایمان الاوسط ابن تیمیہ کی، میں آپ کی بات کو چیلنج نہیں کر رہا، اور آپ میری بات کو مان رہے ہیں کہ اسلام اور ایمان میں عموم خصوص مطلق ہے، تو اس کے یہ کوئی اتنا کوئی ابو بکر کے اسلام کے متعلق ہم نے بات کرنی ہے نا، ایک چیز کو جب ہم دونوں مان رہے ہیں تو اس کا کیوں آپ حوالہ مانگ رہے ہیں مجھ سے؟ اگر آپ حوالہ مانگتے ہیں تو بس کوئی بات نہیں ہے، مجھے کتاب کھولنے میں، کتاب سے یہ مطلب نکالنے میں، حدیث کو دیکھیں، حدیث کو صفحات ڈھونڈنے میں اس میں مجھے 10-15 منٹ لگیں گے، میں نہیں چاہتا کہ لائیو پروگرام میں میں پروگرام روک کے میں 10-15 منٹ اس کام میں لگا دوں، ٹھیک ہے نا؟ آپ کسی بھی شخص سے کہہ دیں کہ فلان مطلب کو فلان کتاب میں مجھے دکھاؤ، اس طرح نہیں کہ وہ فوراً اس کو دکھا سکتا ہے، بہت دفعہ ہوتا ہے انسان کو ڈھونڈنا پڑتا ہے۔ ہاں یہ مسئلہ ایسا کلیدی مسئلہ نہیں ہے، میں ڈھونڈ کے نکال سکتا ہوں آپ، لیکن اس کے لیے میں سب کا وقت نہیں لینا چاہتا، اتنے سو سینکڑوں لوگ دیکھ رہے ہیں، ہزار لوگ دیکھ رہے ہیں، میں ان سب کا ٹائم ضائع کر لوں کہ میں کتاب سے ایک ایسی بات کو ثابت کروں جو ہم اس پہ اگری کرتے ہیں۔ اچھا کہاں گیا یہ اپنے اب اس کے بھائی، یہ آدمی جو ہے نا یہ اس کے لیے کوئی ہے، کوئی ماڈریٹر لے کے آتے ہیں، اس کا اس طرح طبیعت نہیں صاف ہوتا، ماڈریٹر لے کے آئیں بھائی، آپریٹر بھائی، ابھی آپ کی طبیعت نہیں، ہمیں دیکھیں بھائی صاحب، آپ اصل موضوع پہ بات نہیں کرنا چاہتے نا، کہتے ہیں شیعہ کتاب میں سے دکھاؤ کہ ایمان اور اسلام میں کیا فرق ہے، آپ خود بھی اسی بات کو مان رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ بات یہی ہے، تو اس کے لیے اصل بات پہ آ جاتے ہیں نا۔ میں آپ کے یہی ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ ایمان اور اسلام کے درمیان، ہمارے آپ کے پاس کوئی عالم موجود نہیں ایمان اور اسلام کے درمیان، ٹھیک ہے بھائی، میں ابھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، کوئی بات میں ابھی مجھے 2 منٹ دے دو، مجھے 2 منٹ دے دو، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، میں واسطہ دیا، یہ سمجھتا ہے کہ ہم شیعوں کے پاس اس کی بات کی کوئی دلیل نہیں۔
کوئی میں بھی دکھا دیتا ہوں، کوئی ایسی بات نہیں. یہ آپ کی بہت ہی، آپ ایسی باتوں پہ ٹائم لینا چاہتے ہیں لوگوں کا، اور آپ سمجھتے ہیں کہ میں نے اپنے سے بنا دیا یہ باتیں. او بھائی مجھ سے میں آپ سے بات کر رہا ہوں بھائی. تو ٹھیک ہے، حوالہ نکال لینا، اپنی کتابوں سے حوالہ پیش کرے کہ ایمان اور اسلام میں. ابھی میں دکھا دیتا ہوں، ابھی دکھا دیتا ہوں بھائی، ایک منٹ میں کتاب لے کے آؤں. ان چیزوں کو بھی ہائی لائٹ کریں لیا ری صاحب، ان چیزوں کو بھی ہائی لائٹ کیا کریں، کیونکہ آپ کا سامنا کوئی عالم بھی کر سکتا ہے اسی طریقے سے. ہمیشہ عوام آپ کے علماء تو بھاگنے میں مشہور ہیں. اچھا میرے محترم ناظرین، انہوں نے دلیل مانگا ہے، یہ ملاحظہ فرمائیے، یہ کتاب ہے. او بھائی چپ کریں، میں انشاءاللہ ثابت کروں گا کہ اصلی عمر ہی سامنے بیٹھا ہے. اوکے بھائی صاحب، یہ دیکھیں، یہ کوئی اصل موضوع پہ یہ گفتگو تو کرنا نہیں چاہتے نا. میں کہہ رہا ہوں، میں ابوبکر کے عدم اسلام کی دلیل پیش کرنا چاہتا ہوں. اس پہ کہتے ہیں کہ آپ ثابت کرو کہ ایمان، تمہارے کتاب میں لکھا ہے کہ ایمان اور اسلام میں فرق کیا. میں دکھا دیتا ہوں بھائی، یہ کتاب الاصول من الکافی للکلینی رحمۃ اللہ علیہ، جلد نمبر دو. تم بھی اپنی کتاب میں ایک باب دکھا دینا حدیث کی، تمہارے پاس حدیث ہیں اس طرح کے؟ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. ابن تیمیہ کی کتاب، یہ کسی کے لیے حجت تو ہے نہیں. سن لو بھائی، میرے بات کو نہ کاٹو پلیز، میں ابھی گفتگو کر رہا ہوں نا. تم بھی اپنے کتاب وغیرہ کتابوں سے ایک باب نکال دینا احادیث کا، دیکھ لینا کہ تمہارے پاس کتنے حدیث ہیں اسلام اور ایمان کے فرق میں. یہ کلینی صاحب کے اصول کافی ہے، جلد نمبر دو، چاپ دار الکتب الاسلامیہ تہران میں، یہ صفحہ نمبر 25 ہے، کتاب الایمان والکفر میں ایک پورا باب ہے. ان الایمان یشرک الاسلام، ایمان جو ہے اسلام میں شریک ہے. والاسلام لا یشرک الایمان، اور اسلام ایمان میں شریک نہیں ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ ہر مسلمان ہر مؤمن مسلمان ہے، اور ہر مسلمان مؤمن نہیں ہے، یہ کوئی ضروری نہیں ہے. اس میں بہت سارے احادیث ہیں. پہلی جو حدیث ہے، اخبرنی عن الاسلام والایمان اہما مختلفان. سماعہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا ایمان اور اسلام ایک ہی چیز ہیں یا دو مختلف چیزیں ہیں. قال ان الایمان یشارک الاسلام والاسلام لا یشارک الایمان، فرمایا کہ اسلام ایمان میں شریک ہے لیکن ایمان اسلام میں شریک نہیں ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ مشارکت نہیں ہے. مشارکت کا مطلب یہی ہے کہ بھائی ہر مسلمان مؤمن، ضروری نہیں کہ مؤمن ہو، لیکن ہر مؤمن حتماً مسلمان ہے. میں نے کہا فقلت له، فقلت فصفهما لي، نہیں حدیث پڑھنے دو. میں نے کہا کہ ان دونوں کی مزید وضاحت کریں، مزید صفت بیان کریں اسلام اور ایمان کی. فرمایا الاسلام شهادة ان لا اله الا الله والتصديق برسول الله صلى الله عليه واله. اسلام صرف اس چیز کا نام ہے، شہادتین کا نام ہے، لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه واله. اچھا، وبه حقنت الدماء وعليه جرت المناكح والمواريث. اسلام ہی سے کسی کا خون جو ہے حرام ہو جاتا ہے. شہادتین پڑھ لیا تو اس کو قتل نہیں کر سکتے. وعليه جرت المناكح والمواريث، نکاح صحیح ہو جاتی ہے اس کی وجہ سے، میراث مل جاتا ہے لوگوں کو، ٹھیک ہے نا، شہادتیں پڑھنے کی وجہ سے. وعلى ظاهره جماعة الناس، اور اسی ظاہر اسلام پہ عام مسلمان ہیں. سن لو بھائی، والايمان الهدى وما يثبت في القلوب. سن لو، تم نے حدیث مانگا نا، سنی حدیث مانگا تم نے. نہیں، ابھی تمہیں بھی دکھانا ہوگا، تمہارے کتاب میں کیوں ایمان اور اسلام میں کوئی حدیث نہیں ہے؟ تم کہتے ہو نا اہل سنت، اور تمہارے پاس کیوں حدیث نہیں ہے؟ ابھی سن، تیرے سینے میں تو کچھ بھی نہیں نا. اب تم نے مجھ سے حدیث مانگا نا اسلام اور ایمان کے فرق میں، اب تجھے بھی حدیث لانا ہوگا. اچھا، تیرے پاس تو کوئی حدیث نہیں ہے. والایمان الہدى وما یثبت فی القلوب من صفۃ الاسلام. ایمان اس کے کیا مراد ہے؟ ہدایت اور عقیدہ جب قلب میں محکم ہو جاتا ہے، ثابت ہو جاتا ہے. اچھا، وما ظهر من العمل به، اور انسان جب اس پہ عمل بھی کرتا ہے تو اس کو ایمان کہتے ہیں. والایمان ارفع من الاسلام بدرجه،
ایمان کا مقام اسلام کے مقام سے بہت بلند ہے. ان الایمان یشارک الاسلام فی الظاہر والاسلام لا یشارک الایمان فی الباطل. اسلام جو ہے صرف ظاہر کی بات ہے, صرف ظاہر میں اگر کوئی شخص شہادتین پڑھتا ہے مسلمان ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ حتماً مؤمن بھی ہے. لیکن جو شخص مؤمن ہے وہ حتماً مسلمان بھی ہے. اچھا اب تم اپنے کتاب سے حدیث دکھا دینا بیٹے. بسم اللہ. میں کتاب نہیں کھولوں گا, الحمدللہ احادیث ہمارے سینوں میں محفوظ ہے. چلو پڑھو, حوالہ دے دو. جلد نمبر صفحہ نمبر بتاؤ. ہے نا وہ عمر الخلیفۃ الثانی, وہ عمر جن کو اللہ تعالیٰ نے صالح المؤمنون کہا تھا, تو وہ فرماتے ہیں کنا جلوسا عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کس کتاب سے نقل کر رہے ہو؟ کس کتاب؟ کتاب کا پہلا نام تو بتاؤ نا. بخاری اور مسلم کے حدیث ہے. میں اپنے سینے سے بخاری مسلم کی حدیث ہے. جی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے جائیں. لا علینا رجل شدید بیاض الثياب شدید سواد الشعر, ایک شخص آیا ان کے کپڑے بھی خوبصورت ہے اور ان کے بال پر بھی کوئی گرد غبار پڑے نہیں ہے. تو فقال یا محمد اخبرنی عن الاسلام, اے محمد اسلام کے بارے میں خبر دیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی ڈیفینیشن کی. اس کے بعد انہوں نے پوچھا یا محمد اخبرنی عن الایمان, اے محمد ایمان کے بارے میں خبر دیجیے. تو یہ جو دو سوالات جبریل نے پوچھے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دو جوابات دی ہے, یہ خود دلیل ہے کہ ایمان اور اسلام میں فرق موجود ہے. تو پڑھ لو نا وہ حدیث صاحب صحیح ہے یا آپ بنا رہے ہیں اس کو؟ اسی پڑھ لو نا, عبارت پڑھنا اس کا. ہم سے جب کہتا نا کہ اپنے کتاب میں دکھاؤ, ہم نے دکھا دیا, تو تم اپنے کتاب سے کیوں نہیں دکھا رہے نا؟ اس کے سامنے ترجمہ کروں گا. آپ نے حدیث کا مطالبہ کیا, جو محل شاہد ہوتا ہے عالم وہ پیش کرتا ہے مناظرہ میں. پوری حدیث ہی نہیں سناتا جیسے آپ سناتے, عوام کے سامنے پورا حدیث ترجمہ کرتے. محل شاہد آپ نے غلط بتایا نا, اس طرح نہیں ہے تیرے کتاب میں, اس طرح نہیں. آگے جائے اس طرح نہیں, اسی طرح ہے. اس طرح بالکل نکالنے میں الحمدللہ میرے سینے میں نے ایک منٹ میں نکالا. تو نے حوالہ نکالا ہی نہیں ہے, تیرے کتاب میں اس طرح نہیں ہے. میں مسلم کی حدیث میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ بخاری میں نہیں ہے, مسلم میں. اچھا مسلم میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اس کی. بخاری کا شاگرد ہے, بہت ساری کتابوں میں ہے, میرے سینے میں. آپ نے جھوٹ بولا کہ بخاری میں ہے. بخاری میں نہیں ہے, مسلم میں. اچھا یہ مسلم کی جو حدیث ہے وہ اس طرح, بھائی اپنے سے بناتے تو بتا, اپنے سے نہ بنا کرو نا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جھوٹ باندھنا تیرا کام ہے. صحیح و مسلم چاپ دار الفکر, کتاب چھپی ہے سنہ 2010 دار الفکر بیروت میں. وہ روایت یہ ہے, حدیث یہ ہے, یہ حدیث نمبر 2 ہے کتاب الایمان, کتاب الایمان میں. اچھا اس میں حدیث یہ ہے کہ اخبرنی عن الاسلام, میں دکھا دیتا ہوں بھائی. اخبرنی عن الاسلام فقال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم الاسلام ان تشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وتقيم الصلاه وتؤتي الزكاه وتصوم رمضان وتحج البيت ان استطعت اليه السبيل. اسلام کیا چیز ہے؟ ان سب چیزوں کا نام ہے. دیکھیں آپ نے جو تعریف کی تھی نا اسلام اور ایمان کا, اور تیرے کتاب میں جو پیغمبر نے تعریف کی اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. جو اسلام اور ایمان میں جو فرق ہے وہ ابن تیمیہ والا فرق نہیں ہے جو تیرے حدیث میں. تو ابن تیمیہ کا مقلد ہے, وہ تو حدیث کے مخالف بتا رہا ہے. اسلام کیا چیز ہے؟ شہادتین ہے, اور اس کے بعد نماز پڑھنا, زکوٰۃ دینا, رمضان میں روزے رکھنا اور حج پہ جانا. تو اس نے کہا اخبرنی عن الایمان, ایمان کیا؟ ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الاخر وتؤمن بالقدر خیرہ وشرہ. وہ یہ ہے ایمان اور اسلام میں کیا فرق ہے, کہ اس کے ساتھ ملائکہ کا بھی ایمان رکھو, کتاب پر, کتابوں پر, انبیاء پر, اور قدر خیر و شر پہ. تو آپ نے جو تعریف کی تھی نا ابن تیمیہ والی, وہ اس سے مختلف ہے بھائی. آپ نے تو کہا کہ میں بھی تسلیم کرتا ہوں کہ ابن تیمیہ نے جو کہا ہے کہ ایمان اور اسلام کے درمیان عموم خصوص مطلق ہے. تو آپ نے جو تعریف کی تھی نا وہ غلط, یہ تیرے حدیث میں نہیں ہے, تیرے حدیث میں نہیں ہے. دیتے جو مسلم کے تم نے حوالہ دیا ہے ابن تیمیہ کا قول اس سے مختلف ہے جی. باب میں میں تو ابن تیمیہ کو اپنا امام سمجھتا ہوں, تو میں تو اس کے اوپر اعتماد. آپ نے حدیث کا مطالبہ کیا, اس تو آپ کا امام جو ہے نا, آپ کا امام کا قول رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول سے مختلف ہے جی. بالکل مختلف نہیں ہے, بالکل مختلف. سب نے دیکھا کہ ابن تیمیہ نے کیا بولا تھا اور تیرے حدیث میں کیا لکھا. میرا جو قول تھا, میں نے جو قول بیان کیا تھا نا, بالکل حدیث کے موافق تھا.
اس نے جو قول پیش کیا نا, اس میں اسلام اور ایمان میں کیا فرق ہے؟ کہ ایمان میں فرق یہ کہ پس ملائکہ کو بھی مان لو, قدر خیر کو شر کو بھی مان لو, اس کے علاوہ تو ہے کہ نہیں کچھ ہے نہیں. تیرے پاس جو حدیث ہے نا, تیرے پاس جو حدیث ہے پتہ, اس کا راوی بھی عمر بن خطاب ہے, تو اس کے متن میں اس نے کتنا حیرہ پیری ہوا ہے پتہ چلتا ہے اس سے کہ اسلام اور ایمان میں فرق اتنا ہی ہے کہ اسلام میں سب باتیں ہیں, بس ملائکہ کو مان لیا اور قدر و خیر و شر کو مان لیا تو مومن ہو گئے, بس فرق یہ آ گیا. یہ فرق ہے ایمان اور اسلام میں واقعتا. چلیں آتے ہیں ابوبکر کے ایمان پر, اسلام پر آ جاتے ہیں بھائی, نہیں آتے ایمان پہ آتے ہیں یا اسلام پر؟ اسلام پر. تو دلیل پیش کروں؟ سب سے پہلے آپ کی اسلام کے اوپر بات کرو, اس سے پہلے کہ اتنے بڑے ہستی کی ایمان اور اسلام کے بارے میں. دیکھا نا, میں نے کہا نا کہ یہ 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 جو اصل موضوع پہ نہیں آنا چاہتا نا. او بھائی میں آپ نے جھوٹ بولا تھا, پر شروع میں آپ نے جھوٹ بولا کہ میں اب آپ کے موضوع پر ابو بکر کے اسلام پہ بات کرنا چاہتا ہوں, پر جھوٹ بولا نا. یہ شخص عامر صاحب نے جھوٹ بولا نہیں بولا؟ سب کے سامنے ابھی 10 منٹ ہوئے ہیں, آپ نے جھوٹ بولا تھا. خلف الحوالات والحواشی والاحالات وترجع الى الكتب, اريد ان اتعبك شيئا يا شيخ. نعم اريد ابو بکر کے اسلام پہ نہیں بات کرنا چاہتا جناب, بات کرنا چاہتے نہیں چاہتے؟ چاہتا ہوں, لیکن میں صرف آپ سے یہ میرا ریکویسٹ ہے کہ کیا اچھا ہوگا کہ سب سے پہلے آپ کی کفر کے بارے میں بات کروں, پہلے تو آپ کو کافر ثابت کروں گا نا, پھر ابو بکر. میں تو ہم نے تو کہہ دیا بار, دیکھو میرے بھائی, میں ہم نے تو یہ کہہ دیا ہے کہ ہم جو ہے اپنا کفر مانیں گے اور اپنا نام بھی چینج کریں گے, اور نہ صرف یہ کہ نام چینج کریں گے بلکہ اپنا جائیداد بھی آپ کے نام پہ چینج کریں گے, پورا جتنا میرا جائیداد بینک اکاؤنٹ وغیرہ ہے, اور پھر میں پاکستان آؤں گا. آپ کے پاکستان میں جہاں طالبان کا ہیڈ کوارٹر ہے مجھے کہہ دینا, وہ صوبہ سرحد میں جہاں بھی وہاں پہ جاؤں گا, تاکہ تم مجھے ذبح کر دینا. بس اس کی شرط یہ ہے کہ ابوبکر کا تم اسلام ثابت کر لینا. وہ تو تجھ سے ہوتا نہیں ہے نا, کبھی ادھر بھاگو کبھی ادھر بھاگو. اے ہائے ہائے, اسلام کی طرف آتے ہیں. میرا ایک سوال ہے آپ سے, سب سے پہلے اس کی تعین کرے آپ کو معلل ہے یا سائل ہے, اس کی تعین کرے تو پھر ہم آگے جائیں. معلل ہیں یا سائل ہیں؟ معلل علت بیان کرنے والا یا سوال کرنے والا؟ علت بیان کرنے والا نہیں, جدل میں ہے. معلل مستدل کو کہا جاتا ہے, مستدل مستدل. ہم نے اچھا آپ اس کی تعین کریں کہ آپ معلل ہے یا سائل ہے. ہاں ابوبکر کے, ابوبکر کے عدم اسلام ثابت کرنے میں طبعا مستدل استدلال کرتے ہیں. آپ معلل ہے, ٹھیک ہے, اور میں سائل ہوں یعنی میں معترض ہوں گا. آپ دلیل پیش کریں گے. دیکھیں میں نے اب جتنے بھی مناظرات آپ کے دیکھے ہیں نا, آپ کا مسئلہ لغت کا نہیں ہے. ماشاء اللہ آپ کی لغت بہت اچھی ہے, ماشاء اللہ نہیں کہہ سکتے, اللہ نے آپ کے اوپر ایک آزمائش کی ہے, تو آزمائش کی وجہ سے اللہ نے آپ کا سینہ لغت کے لیے کھولا ہے, اور یہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہے. اللہ آپ کو آزماتا ہے کہ وہ اضل اللہ علیہ علم کے باوجود اللہ نے آپ کو حجت لایا کر دیا ہے. آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ استدلال میں غلطی, جیسے اللہ تعالیٰ نے دلیل آپ کے ٹھیک ہوتے ہیں, آپ کے پاس بہت سارے دلائل ہیں, لیکن وجہ الاستدلال یعنی طریقہ استدلال جو ہوتا ہے, خوارج قرآن مجید کے آیات سے استدلال کرتے تھے کہ مسلمانوں کو کافر سمجھتے تھے, شراب پینے والا خوارج تو آپ کو بھی کافر سمجھتے ہیں, یہ داڑھی جو آپ نے منڈوایا ہے. تو ومن لم يحكم بما انزل الله داڑھی, اس کو نظر نہیں آ رہا بھائی, چشمے چینج کرو اپنا. وجہ داڑھی میں نے شیو کیا, آپ ابھی دلیل پیش کریں گے وجہ الاستدلال میں. آپ کا اپنے امام کا تو پہلے اسلام ثابت کر لینا, پھر ادھر آ جاؤ کہ میری داڑھی کتنی لمبی ہے بھائی. تو ابو بکر کا پہلے اسلام ثابت کرنا, پھر عمر کا, پھر عائشہ کا, پھر عثمان کا, تو اپنا قرآن پہلے ثابت کر بھائی, تو خود کام پر, تو میری داڑھی کے پیچھے پڑ گیا. میں نے کب بولا کہ میں اچھا مسلمان ہوں؟ میں نے کبھی ادعا کیا بھائی کہ میں بڑے باتقوا ہوں؟ ٹھیک ہے بھائی, میں تو کہتا ہوں میں سب سے گناہ کار میں ہوں. تم یہ ثابت کرنا ہے یہ چیز کا, جب میں معترف ہوں میرا علم کم ہے, میرا عمل بہت قلیل ہے, میرے گناہ زیادہ, میں اس کا معترف ہوں, لیکن اس کے باوجود تمہارے مذہب کے لیے میں اسرائیل ہوں تمہارے. ہاں سمجھ میں آئے نا, فرشتے موت ہوں تم لوگوں کے لیے. ٹھیک ہے, تو پہلے اپنے امام کا, تو پہلے اپنے امام کا ایمان ثابت کر لینا مولوی صاحب. اسرائیل کا لفظ قرآن حدیث میں ثابت ہی نہیں ہے,
اس فرشتے کے لیے, تو کاش سے آپ لے رہے ہیں بھائی. اسرائیل ہمارے پاس ہے, اسرائیل ہمارے پاس ہے, تمہارے پاس نہیں ہے. اب آپ پھر مقلد ہے, آپ مستدل کہاں سے ہو؟ آپ ابھی خود کہہ رہے ہیں میں معلل ہوں. معلل مستدل ہوتے ہیں, مستدل مجتہد کو کہتے ہیں. تو آپ کہتے ہیں ہمارے پاس صحیح مان لیا بھائی, مان لیا تو صحیح کہہ رہا ہے. اور بھائی صاحب اب تو پھر پٹھان بھائی, پٹھان بھائی دماغ نہ کا نسوار کا, اصل موضوع پہ آ جاؤ نا, اصل موضوع پہ آ جاؤ نا, کبھی ادھر بھاگو کبھی ادھر بھاگو, اصل موضوع پہ بات کرنا نہیں کرنا, کیونکہ یہ لوگ ڈرتے ہیں نا کہ ہم لب کھول دیں, کتابیں ان کی کھول دیں, ابو بکر عمر کے جو ہے سنا دیں لوگوں کی. ہاں یہ ہمارے پاس آ گئے بھائی, یہاں پہ ہمارے پاس ایک ماڈریٹر ہیں, عامر بھائی ماڈریٹر حاضر ہیں, حاضر. عامر صاحب کٹ گئے, کیا ہو گیا ان کو؟ عامر بھائی ہاں, یہ عامر بھائی کو کیا ہو گیا بھائی؟ اب یہ ماڈریٹر صاحب آ گئے تاکہ ماڈریٹ کریں بھائی, ان کا دیکھیں تاکہ ہم ایک صحیح بات کریں نا, نہ میں آپ کی توہین کروں نہ خدا نہ خواستہ نہ ٹائم ضائع ہو, تاکہ بالکل وہ مجھے کنٹرول کریں. آپ کو تو کنٹرول کرنا ہے, آپ تو ماشاءاللہ بہت بڑے فاضل عالم ہیں, تاکہ یہ مجھے کنٹرول کریں. ٹھیک ہے نا, ہم اس کو ان کو لے کے آتے ہیں, لیکن یہ میرے خیال میں کٹ گئے بھائی. عامر صاحب کہاں چلے گئے؟ اصل موضوع پہ آنے سے پہلے ان کی کال کر گئی. آ گئے بھائی, آپ کیا اپنا مائک کھول دیں بھائی, مائک کھلا آپ کا. ہاں ٹھیک ہے, آپ معلل ہے مستدل ہے تو دلائل کی طرف بڑھے. اور آپ کا ٹاپک ہے کہ ابوبکر کافر ہے, تو ابوبکر کے اوپر پر ایک ایک دلیل پیش کریں گے, اس میں آپ کے ساتھ مناقشہ کروں گا. ٹھیک ہے, آپ کابل میں پیدا ہوئے, ہم بھی کوئی دور نہیں ہے, ہم بھی اسی زمین کے ہیں. ٹھیک ہے جی, ہم متنجا ٹھیک ہے جناب. ایک منٹ میں ابھی لے کے آتا ہوں, ہمارے پاس سے ماڈریٹر بھی آئے ہیں, ان کو بھی شریک کرتے ہیں نا تاکہ وہ ٹائم رکھ دے وغیرہ. ٹھیک ہے نا, وہ بھی شیعہ نہیں ہے بھائی, آپ رونا شروع نہیں کرنا. مساجد میں مولوی درس دیتے ہیں نا, وہ ٹائم رکھتے ہیں, میں نے 5 منٹ درس دینا ہے یا 10 منٹ درس دینا ہے, تو یہ مناظرے کا میدان ہے, اس میں 5 منٹ اور 10 منٹ نہیں ہوتا. آپ بات کریں گے, جہاں پر مجھے کچھ غلط لگے میں وہاں پر اعتراض کر سکوں گا. میں درس سننے کے لیے نہیں آیا ہوں, نہ آپ میرے درس سننے کے لیے آئے. ایک منٹ بھائی, ایک منٹ, درس نہیں ہے, درس نہیں ہے بھائی, مناظرے میں اگر ایک شخص امپائر ہونا حکم ہو تو وہ اچھا رہتا ہے. مجھے بس آپ جو ہے نا برداشت کریں ایک منٹ. السلام علیکم طارق بھائی, خیریت سے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے انشاءاللہ؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے. اللہ آپ کو عزت دے, سلامتی دے. بات کریں اپنے آپ یہ عالم دین سے, عامر صاحب سے پہلے سلام دعا کر لیں پھر. جی جی, السلام علیکم جناب علامہ عامر صاحب, اسلام آباد سے ہیں. میرا نام طارق محمود اوان ہے, میں گوجرانوالہ سے ہوں. ٹھیک ہے, آواز آ رہی ہے؟ آ رہی آ رہی. نہیں کہہ رہے آواز نہیں آ رہی میری, آواز نہیں آ رہی. میں ایک منٹ میں دیکھ لیتا ہوں. جی
یہ ہمارا کیمرہ آن کر دیتا ہے کہ میں ریکارڈ کر سکوں؟ کیمرہ آن ہے بھائی، کیمرہ آن ہے، آپ سب کچھ آنا ہے آپ. یہ ایکسس دے دے ریکارڈنگ کو تاکہ میں ریکارڈ کر سکوں. ایکسس میں کیسے دوں بھائی؟ وہ آپریٹر صاحب ان کو ایکسس دے دیں، کیسا ہوتا ہے ایکسس؟ مجھے نہیں آتا زوم کا. جی سر. جی عامر صاحب السلام علیکم. عامر صاحب میری بات سن رہے ہیں؟ عامر صاحب ان کی آواز سن رہے ہیں؟ طارق بھائی کی وہ ڈسکنیکٹ ہو گئے، پتہ نہیں کیا ہو گیا. السلام علیکم عامر صاحب، آپ سن سکتے ہیں مجھے؟ میرے خیال عامر صاحب کو، عامر ڈسکنیکٹ ہے فی الحال، ڈسکنیکٹ ہیں یہ خود، انہوں نے خود وہ ریکارڈ کرنے کے چکر میں اپنے آپ کو ڈسکنیکٹ کیا ہے نا. وہ چاہ رہے تھے کہ یہ بڑے ماشاءاللہ اہل علم ہیں اور کافی علم رکھتے ہیں، لیکن ماشاءاللہ آج مزہ آئے گا آپ سے گفتگو کا. جی جی وہ واپس آ گئے، ابھی ابھی دوبارہ ڈسکنیکٹ ہوئے تھے، ابھی دوبارہ واپس آئے، آ جائیں گے. عامر صاحب آ گئے آپ؟ عامر بھائی آ گئے بھائی، مائک کھول دیں اپنا. عامر صاحب السلام. السلام علیکم علامہ صاحب. عامر صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام. دیکھیں علامہ انسان کے لیے بولنا جائز نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے صرف علام کا لفظ استعمال کیا ہے. علام میں ایک مبالغہ ہے، یہ دوسرا جو تا ہے یہ دوسرے مبالغے کے لیے ہے. اللہ کہتے ہیں علام الغیوب، اللہ اپنے لیے علام کا استعمال کرتے ہیں، تو علامہ کا مطلب ڈبل علامہ. کافر ہو گئے نہیں ہوا کیا؟ مسلمان ہیں ابھی تک بےچارے. طارق بھائی ابھی مسلمان ہیں، کافر بھی بن گئے علامہ کہنے سے. یہ ابھی تک مسلمان ہے الحمدللہ، ہم مسلمانوں کو مولانا کہہ سکتے ہیں؟ اللہ نے تو مولانا بھی بولا نا، اللہ نے تو مولانا بھی نہیں بول سکتے. اللہ نے اپنے لیے مولا بھی بولا نا، مولانا بھی تو نہیں بول سکتے. مولا مشترک لفظ ہے، جیسے عین کا لفظ مشترک ہے، کبھی جاسوس پر بولا جاتا ہے، کبھی آنکھ کو بھی عین کہا جا سکتا ہے، عین بھی کہا جاتا ہے. علامہ جو ہے علامہ مخصوص ہے جی، یہ ان کی شریعت ہے. مولانا، عالم، سمیع، بصیر، یہ سب اللہ کے صفات اسماء. حسن صاحب، یاری صاحب آپ پلیز خاموش ہو جائیے، جی جی مجھے بات کرنے دیں. میں اپنے پیارے بھائی محترم جناب محمد عامر، عامر محمد عامر صاحب پورا نام ہے میرا، عامر جی، عامر حسن نام ہے محمد صاحب جو مجھے نہیں پتا لکھتا آپ نے کس نے لکھا. جناب تو میں تھوڑا سا آپ کا انٹروڈکشن چاہتا ہوں، تو آغاز شروع کرتے ہیں اللہ کے پاک نام سے، اور ہزاروں کروڑوں بے شمار درود و سلاموں تمام انبیاء پر اور خصوصاً حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر اور اصحاب پر. تو میں یہ ایک تھوڑا سا ڈسکلیمر دینا چاہتا ہوں. مجھے پیارے بھائی آپریٹر صاحب ہمارے کاظمی صاحب ہیں، انہوں نے میرے سے رابطہ کیا ہے. اس سے پہلے میرے ایک دوست ہیں ڈاکٹر محمد زبیر صاحب لاہور سے، تو ان سے میرا رابطہ ہوا تھا. یہ جناب حسن اللہ یاری صاحب بڑے ایسے اساسی مسائل کو یہ چھیڑتے ہیں کہہ لیں یا بیان کرتے ہیں، اور یہ ان کے مد مقابل ہمارے ہی اہل سنت و اہل حدیث کے علماء اور اہل علم و دانش اور عام میرے جیسے ناچیز و کم علم لوگ بھی آتے ہیں، سوال کرتے ہیں اور یہ جواب دیتے ہیں. تو آج مجھے یہ خوشی ہوئی ہے کہ بڑے کوئی پڑھے لکھے لوگ اور دونوں کا آج سامنے ڈیبیٹ ہے. تو ڈسکلیمر یہ دینا چاہتا ہوں کہ جو بھی ہمارے یہ شرکا ہیں قابل احترام ہیں، اہل علم ہیں، اور ان کی تکریم ہمارے اوپر واجب ہے، یہ ضروری ہے. تو کہنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو بھی گفتگو فرمائیں گے یہ دوسرے ایک دوسرے کے اکابر، میری صد احترام، یہ میری عاجزانہ ریکویسٹ ہے
کہ اکابرین کی نام ان کے عزت و احترام کو ملحوظ خاطر رکھا جائے گا. یہ میں اس اگر آپ کریں گے تو میں اس کے درمیان یہ درمیان میں منصف کا ایک کردار ادا کر سکتا ہوں, ادروائز میں اس سے معذور ہوں. کیونکہ ہمارا جو اہل سنت کا ہے کہ ہمارے اکابرین قائدین ہم ان کا احترام سے نام لیتے ہیں, وہ کہ آپ کے نزدیک اہل تشیعوں کے نزدیک وہ ان کے اپنے تحفظات ہیں. تو آج کا جو موضوع مجھے بتایا گیا آپریٹر کی جانب سے اور آپ کی ابتدائی گفتگو سے جو مجھے پتا چلا ہے کہ آپ ہمارے خلیفہ اول جناب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ اسلام قدم اسلام کے بارے میں بات کرتے ہیں, تو میں یہ چاہوں گا کہ جو بھی ان کے خیالات ہیں ان کی گفتگو کے دوران یہ ادب کو اور احترام کو ملحوظ خاطر رکھیں. اور یہ ہے کہ اگر کوئی ان کی جو شرکاء کی رائے ہے اس سے میرا متفق ہونا کوئی ضروری نہیں ہے, یہ میری طرف سے ڈسکلیمر ہے. تو آپ کی علماء کی اجازت سے میں یہ جناب کی خدمت میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ میں شرف ہے میرے لیے کہ آپ لوگوں کو میں درمیان آپ نے مجھے منتخب کیا. یہ سورۃ النحل ہے اس کا آیت نمبر 125 ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ادعو الی سبیل ربک ربک یا ربک بالحکمت والموعظت الحسنت وجادلہم باللتی ہی احسن ان ربک ہوا عالم بمن ضل عن سبیلہ وہو عالم بالمہتدین صدق اللہ العظیم. مجھے پتہ ہے آپ اہل علم ہیں, آپ کو اس کا ترجمہ آیا ہے, آپ نے اس قرآن کی آیت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے گفتگو کرنی ہے. یہ اگر آپ کلمہ گو مسلمان جو کہ ہم الحمدللہ ہیں, تو یہ قرآن نے ایک ہمیں یہ ضابطہ دیا ہے کہ جب بھی کسی سے بات کریں احسن طریقے سے, کسی پر تان تشنی نہیں ہونی چاہیے. میں دونوں دوستوں سے اپنے شرکاء سے یہ میں ملتمس ہوں اور التجا کروں گا کہ وہ بڑے ادب سے, اور میں ان سے ان کے جو اہل علم عامر صاحب تشریف فرمائے, مجھے اچھا لگا کہ ان کا علم میں نے اس دن بھی سنا تھا تھوڑا سا اور آج بھی کافی مطالعہ ہے, اور یہ بڑا اچھا انہوں نے علم حاصل کیا اور اسٹوڈنٹ اور مزید یہ علم جاری رکھے ہوئے ہیں. تو ہم زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا, میں اپنا یہ ٹائم لگانا چاہتا ہوں. میں 5 منٹ کے لیے چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے میں جناب ان کو دونوں حضرات میں سے میں 5-5 منٹ ان ابتدائی گفتگو کے لیے دیتا ہوں, جس میں تھوڑا سا تعارف ہو جائے اور اپنا ابتدائی جو مقدمہ آپ کو مقرر کرنا ہے. ویسے مناظرے میں تو ٹائم نہیں مقرر کرنا چاہیے, جو لوگ 5 منٹ مقرر کرتے ہیں تو درس کے لیے ہے نا, جب آپ مسجد میں درس دیتے ہیں تو 15 منٹ مقرر ہوتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں. مجادلہ مناظرہ علماء نے مناظرے کیے, آپ میری بات تو سن لینا, ابھی میری بات تو سن لیا. جتنے مناظرے ہوئے ہیں مثلا ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے زمانے, صحابہ کے زمانے میں دیکھے, ابن عباس نے خوارج سے مناظرہ کیا تھا, وہ سوال پوچھتا تھا اور خوارج ان کا جواب دیتے تھے. تو اسی طریقے سے مناظرہ ہوتا ہے, اس میں 5-5 منٹ نہیں ہوتے. آپ نے مقرر کرنا ہے تو 3-3 منٹ رکھ کے چلو, یہ میں مانتا ہوں 3-3 منٹ مقرر کر. اچھی بات چلے 3 منٹ کر لیتے ہیں, اور اس میں میں یہ کیا ہوتا ہے, دیکھے ہنسنا یہ سبب ہے, سبب کے پیچھے ایک مسبب ہوتے ہیں نا, جیسے یہ دنیا سبب ہے مسبب ہے. پہلے کہتا کہ جب انہوں نے کہا 5 منٹ کہتا ہے یہ بدعت ہے, عبداللہ ابن عباس نے فلان نے نہیں کیا, تو پھر کہتا ہے 3 منٹ, تو 3 منٹ سنت ہے. ہمیں آپ کے عقل پہ آنسر ہے نا, کہ وہ جب بزرگ صاحب نے فرمایا کہ 5 منٹ پھر بات کروں, وہ اعتراض کر رہی ہے کہ بدعت ہے صحابہ کی, یہ سنت نہیں ہے, تو 3 منٹ صحابہ کی سنت ہے. حسن اللہ یاری صاحب آپ ذرا میری بات سنیے گا. گزارش یہ ہے کہ اگر آپ میں مجھے بھائی بڑا بھائی سمجھتے ہیں, اور مجھے وہ میڈیٹر کا جو بھی اس کا نام آپ انگلش میں دیتے ہیں, اگر وہ مجھے سمجھتے ہیں اور میری بات کو ایک جیسے کوئی ریفری کے تحت, اور جس کو میں ٹوک سکتا ہوں چپ کرا سکتا ہوں, ادب سے کروں گا, کیونکہ علم والوں کا اکرام احترام ہمارے اوپر لازم ہے. لیکن اگر آپ نہیں سمجھیں گے اور آپ میرے سے مجادلہ اور مناظرہ اور وہی جو اس طرح کی گفتگو کریں گے, تو میری بھی عزت مطلب کیا عزت رہے گی, اور یہ دیکھنے والے بھی اس سے کیا استفادہ حاصل کریں گے. 5-5 منٹ زیادہ ہے, 3-3 منٹ رکھ سکتے ہیں, بسم اللہ کریں. ہاں میں یہی گفتگو کر رہا ہوں کہ دونوں فریقین سے ہم یہ گفتگو کرتے ہیں. میں اسی لیے ڈاکٹر اپنا علامہ اپنا سوری فورم مجھے حضرت صاحب سے, میں حضرت محمد عامر صاحب سے حضرت کہہ سکتا ہوں, کچھ نہ کچھ تو مجھے احترام کے لیے نا کچھ بولنے دینا, قاری صاحب یا حافظ صاحب, یا حافظ قرآن ہے تو میں آپ کو کہہ لوں حافظ محمد عامر حسن صاحب. تو یہ فرما رہے ہیں کہ 3-3 منٹ ہوں گے. حسن اللہ یاری صاحب آپ ایگری کرتے ہیں 3-3 منٹ صحیح ہے؟ صحیح ہے, ٹھیک ہے. یہ کچھ
یہ جو سوال کو اٹھاتے ہیں تو اگر آپ میری مانے تو پانچ منٹ کافی ہے, اس میں تھوڑا سا سوال بھی تین دو یا تین ریز کریں جس کے اندر پھر خروج کرتے ہیں سر, نہیں ہونے دینا ہے ان کو. ہاں جی, کیونکہ ان کا کام ہے خروج. اچھا, حسین کے اوپر بھی انہوں نے خروج کر دیا تھا, حسین کو پھر خروج کر دیا تھا, خروج ہونے نہیں دوں گا ان کو آج. نہیں عامر صاحب, اگر پہلے جو ہم ابتدائی گفتگو تین منٹ کی کرنا, اس کے بعد اگر میری مانے تو پانچ منٹ بہتر رہے گی. نہیں تین منٹ ٹھیک ہے, کیونکہ میں درس سننے کے لیے نہیں آیا, ہم بہت درست سنتے ہیں. نہیں تو آپ بھی پانچ منٹ بولیں گے نا, آپ کا بھی تو درس ہی ہو جائے گا نا, وہ بھی تو ہم بھی سن لیں گے. کریں آپ بہت علمی گفتگو, ایسی ایسی اصطلاحات بول رہے ہیں جس سے میں جیسے ناچیز کا بھی بڑا فائدہ رہتا ہے علم سیکھ رہے ہیں. یہ بہت دقیق علم ہے جو آپ کے پاس ہے. وہ موضوع سے ہمیشہ خروج کرتے ہیں نا, وہ ہمارے پختوں میں کہتے ہیں وہ بلزے کہ, یا مطلب مارتا ایک جگہ ہو اور دوسرے جگہ وہ آواز نکل آتی ہے, تو میں ایک سوال پوچھتا ہوں وہ دوسرے طرف جاتے. نہیں جانے دیں گے نا, میں آپ مجھے ذرا اشارہ کر دیجئے گا کہ جا رہا ہے, میری جو میں سمجھوں گا نا, مجھے تھوڑا بہت جو علم ہے میں ان کو ٹوکوں گا نا, اسی لیے یہ لایا ہوں نا, میں ان کو روکوں گا انشاءاللہ. اگر آپ دیکھیں گا نہیں ہوا تو میں بھی معذرت چاہوں گا. جی ٹائم تھوڑا ہے, تین منٹ صحیح ہے, ہم دلائل کی طرف جاتے ہیں نا, بس جلدی جلدی بات کریں گے. اور چل ان کو تین منٹ جو یہ کہتا مان لے آپ, طارق صاحب یہ نہیں مان رہے. اچھا پھر اس طرح ہے نا کہ یہ مقدمہ میرے خیال میں, تو میں نے جو تھوڑا سمجھا ہے کہ یہ ہوتا ہے کہ جن کا دعویٰ ہوتا ہے یعنی کہ تو وہ عدم اسلام کا, اب آپ دونوں مجھے بتا دیں کہ پہلے کس کو باری دینی چاہیے, کیونکہ کچھ دعویٰ ہوتا ہے پھر جواب دعویٰ ہوتا ہے. تو آپ عامر صاحب آپ بتائیے گا کہ مناظرے میں دو لوگ ہوتے ہیں, ایک کو سائل کہا جاتے ہیں, دوسرے کو معلل کہا جاتے. انہوں نے خود تعین کی کہ میں معلل ہوں, اگر کہ یہ مقلد ہے خود مجتہد تو نہیں, معلل مجتہد کو کہتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ میں معلل ہوں. معلل سٹارٹ لیتا ہے کیونکہ وہ مستدل ہوتے, استدلال کرتے ہیں, دلیل پیش کرتے ہیں. پھر سائل کیا کرتا ہے, اس دلیل کو توڑنے کی کوشش کرتا ہے, کیونکہ ہم ان کے دلائل کو مانتے ہی نہیں تو توڑیں گے نا. اب یہ دیکھے گا کیسے توڑیں گے, توڑے جی انشاءاللہ. لیکن میں نے جتنے مناظرے دیکھے ہیں یہی ہے کہ وہ جو آپ کی یہ اصطلاحات کا تھوڑا فرق ہے, بات اچھی کر رہے ہیں, یعنی وہ اس کو دعویٰ کہتے ہیں اور یہ ایک دعویٰ رکھیں گے, اس میں ظاہر ہے دلیل دیں گے اور اس کا توڑ جو ہے آپ رد کریں گے, اس کو جواب دعویٰ بھی کرتے ہیں اور اس کو رد بھی کریں. اچھا جی میں تین منٹ کے ادھر سٹارٹ کرتا ہوں, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں. تو جناب علامہ جناب حسن اللہ یاری صاحب ہے ہمارے کا سے ہمارے ساتھ ہیں اس پروگرام میں, تو یہ اس کے لیے جناب سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ. آپ نے ان سے پوچھا تھا نا اپنی تعریف تعارف کرا دیں, انہوں نے کبھی اپنی تعارف ہی نہیں کرایا, آپ کے وہ سوال یہ بھول گئے. ہاں چلے یہ ہے کہ یہ پروگرام دونوں جا رہا ہے, دونوں جو فریقین شرکاء ہیں گفتگو ہے ان کے دونوں ہی پلیٹ فارم سے, یہ میرے خیال میں شاید لائیو نشر ہو رہا ہے. تو عمر صاحب ایسے ہی ہے نا؟ جی جی بالکل. آپ پلیز آپ انٹروڈکشن کرا دیجئے گا اگر تھوڑا سا آپ کی, اس نے بھی آپ کچھ کرایا تھا لیکن چلے آج ہمارے لیے اور استفادہ ہو جائے دیگر ناظرین کو بھی سامعین کو. جی میرا پورا نام محمد عامر حسن ہے اور ظاہر ہے پشاور کا رہنے والا ہوں, اور میں تو وہی تعارف کروں گا جو امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے پوچھا گیا تھا نا کہ اپنا مذہب واضح کرے. تو امام ابن تیمیہ نے قصیدہ لکھا تھا, اس قصیدے کا نام ہے القصیدۃ اللامیہ, جیسے القصیدۃ النونیہ ابن قیم رحمہ اللہ نے لکھا ہے نا. وہ کہتے ہیں یا سائلی عن مذہبی و عقیدتی, اے وہ شخص جو آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کا عقیدہ اور مذہب کیا ہے, روز کل ہدا مل ہدایت یسألو, لیکن مجھے نہیں پتا آپ جو مجھ سے سوال پوچھ رہے ہیں میرے عقیدے کے بارے میں, کیا آپ ہدایت کے لیے سوال پوچھ رہے ہیں, آپ ہدایت حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ حضور میں سوال پوچھ رہے ہیں. تو انہوں نے کیا کہا, حب الصحابہ کلہم لی مذہب, ابو بکر سے لے کر معاویہ اور یزید تک صحابہ کی محبت یہ میرا مذہب ہے. بس یہ میرا انٹروڈکشن. جی بہت شکریہ جی, یہ انہوں نے آدھا منٹ بات کی ہے. آپ بھی علامہ صاحب حسن الیاری صاحب, حسن تو دونوں کے اینڈ پہ آتا ہے, آپ بھی کچھ اپنے بارے میں کچھ تھوڑا تو مجھے تو لوگ جانتے ہیں, میں تو پروگرام ادھر کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, حسن الیاری ہمارا نام ہے, الحمدللہ رب العالمین, میں اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام کا شیعہ ہوں اور میں صحابہ کو اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام کے برابر نہیں سمجھتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد, صحابہ سے ہی فرمایا کہ میرے بعد اگر تم میرے قرآن مجید اور اہل بیت علیہم السلام کے اتباع کرو گے
تو تمہیں نجات پاؤ گے. وہ فرمایا من اتا علیان علیہ السلام فقط اتاعنی, من کنت مولا فعلی علیہ السلام مولا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غلامی کا توق صحابہ کے گردن پہ رکھا ہے اور بادشاہت اور امامت کا تاج اہل بیت طاہرین علیہ السلام امیر المؤمنین علیہ السلام کے سر مبارک پہ رکھا ہے. تو اور فرمایا کہ جو اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کریں گے وہی کامیاب ہوں گے. اور اس شخص کو اتنا پتہ نہیں ہے کہ یہ کہتا ہے کہ یزید کو اس نے صحابی بنا دیا, حالانکہ یزید صحابی تھا ہی نہیں. بہرحال اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے, اور اس کے ابو بھی صحابی نہیں تھے. بہرحال یہ ابھی گفتگو ہوگی اصل موضوع پہ انشاءاللہ تبارک و تعالی. میں گزارش کروں گا, چلے بہت شکریہ, آپ نے بھی اپنا تعارف پیش کر دیا کہ آپ موضوع سے ہٹ کر کسی شخصیت کے اوپر آپ ذرا پرہیز کریں, چونکہ میں درمیان میں آج بہت بڑا مناظرہ ہو رہا ہے, بڑی گفتگو ہے, دو علمی شخصیات ہمارے ساتھ ہیں. تو جی آپ اپنا میں سٹارٹ کر دوں, آپ تین منٹ بات کیجئے جناب علامہ حسن اللہ یاری صاحب, شروع کیجئے. تو جی سر تین منٹ شروع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے محترم ناظرین, ابو بکر کے عدم اسلام پر یہ کتاب صحیح مسلم چھاپ دار الفکر, یہاں پہ باب الاستخلاف و ترکیح حدیث نمبر 1823. عمر صاحب جب دنیا سے جا رہے تھے تو ان سے کہا گیا کہ کسی کو جانشین بناؤ, تو اس نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جاتے ہوئے کسی کو جانشین نہیں بنایا, تو میں اگر نہ بناؤں تو کوئی مذمت نہیں ہے. اچھا, اس ہی حدیث کے ذیل میں اکمال المعلم بفوائد المسلم میں قاضی عیاض یحسبی صاحب فرماتے ہیں, جلد نمبر 6 ہے, یہاں پر صفحہ نمبر ہے 221, فرمایا کہ وفیہ حجت بینہ ان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لم ینص علی خلافت ابی بکر. یہ اس میں حجت بینہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کی خلافت پہ کوئی نص نہیں چھوڑی ہے. وہو مذہب اہل سنت والجماعت, اور یہ اہل سنت اور جماعت کی مذہب یہی ہے. کتاب مسلم بشرح النووی جلد نمبر 12 میں اسی حدیث کے ذیل میں فرمایا وفی هذا الحديث دليل على ان النبي صلى الله عليه وسلم لم ينص على خلافه ابي بكر وهو اجماع اهل السنه وغيرهم, اور یہ اہل سنت اور دوسروں کا اجماع ہے. تو ابو بکر کی خلافت کیا ہے؟ ابو بکر کی خلافت اس پہ کوئی نص نہیں, ان لوگوں کا اجماع ہے. اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عمر نے خود کہا کہ مرتے وقت پیغمبر نے ابو بکر کو یا کسی کو خلیفہ نہیں بنایا, اور ابو بکر نے مرتے وقت عمر کو بھی خلیفہ بنایا تھا. اسی حدیث میں مسلم میں سے میں نے جو پڑھا ہے اس میں واضح طور پہ عمر کہہ رہا ہے کہ ابو بکر نے مجھے مرتے وقت خلیفہ بنایا. تو یہاں پر میرے محترم ناظرین, ابو بکر کی خلافت اگر اللہ کی جانب سے نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بدعت ہے. اور آیات قرآن میں متعدد جگہوں پر اور احادیث میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ بدعتی جو ہے وہ دین سے خارج ہوتا ہے. بدعت کا مطلب یہی ہوتا ہے, بدعت کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ ایک چیز جو دین میں اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم نہیں ہے آپ اس کو بنا دیں. ابو بکر نے اپنے آپ کو خلیفہ بولا ہے, ابو بکر نے اپنے آپ کو خلیفہ کہلایا, اللہ نے اس کو خلیفہ نہیں بنایا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خلیفہ نہیں بنایا, ان لوگوں کا اس مسئلے پہ اجماع ہے. اچھا, تو پھر اس کا خلافت کی وجہ کیا ہے؟ اس کی مشروعیت کیا؟ کیا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بولا تھا کہ میں کسی کو خلیفہ نہیں بنا رہا ہوں, تم میرے بعد کسی کو خلیفہ بنا لینا؟ یہ بھی کوئی نہ کوئی حدیث ہے, نہ کوئی روایت ہے, کچھ بھی نہیں. تو یہ انہوں نے سیاست کر کے خلیفہ بنایا, خلیفہ خلافت کو غصب کیا ہے. اصل حق خلافت امیر المؤمنین علیہ الصلاۃ والسلام کا ہے, جیسا کہ مختلف متعدد احادیث میں وانت خلیفتی فی کل امت وانت خلیفتی فی کل مؤمن من بعدی, یہ احادیث صحیح اسانید کے ساتھ موجود ہیں. یہ کتاب ہے صحیح بخاری چاپ دار احیاء تراث العربی, یہاں پر حدیث نمبر 4625, یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے بعد صحابہ کو روز قیامت میں تم سے پہلے حوض کوثر پہ پہنچ جاؤں گا, اور میرے صحابہ جہنم کی طرف لے کے جائے جائیں گے. میں کہوں گا یا اللہ یہ تو میرے صحابہ ہیں, اللہ کی جانب سے ندا آئے گا کہ انہوں نے آپ کے بعد دین میں بدعت داخل کی ہے, یہ لوگ مرتد ہیں, یہ مرتد ہیں. تو صحابہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مرتد ہوئے, وجہ ارتداد بدعت ہے. یہ صحیح حدیث ہے, بخاری میں موجود ہے, اور بھی آیات موجود ہیں. تو اور ابو بکر کی خلافت بدعت ہے بالاجماع, میں نے ان کی کتاب سے ثابت کر دیا. تین منٹ ختم ہو گئے. ہاں جی ٹائم ختم, تین منٹ ختم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی عامر صاحب, ہماری گفتگو اس بارے میں ہو رہی تھی کہ میں ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا اسلام ثابت کرنا چاہتا ہوں, اور ان کا دعویٰ ہے کہ نہیں ابو بکر کافر ہے. ابھی ہماری گفتگو اس بارے میں ہو رہی تھی, لیکن انہوں نے جو حدیث پیش کی وہ تو ابو بکر کے استخلاف کے بارے میں, یہ الگ موضوع ہے کہ کیا ابو بکر کا استخلاف خلیفہ بنانا منسوس ہے یا غیر منسوس ہے, یہ تو الگ موضوع ہے. اس کے لیے تو میں آپ سے ٹائم لوں گا, الگ میں آپ کے ساتھ بات کروں گا, وہ تو الگ موضوع ہے نا. آپ کی دلیل دعوی کے مطابق نہیں ہے, دلیل دعوی کے مطابق پیش کرے. یہ تو استخلاف کے بات کر رہے ہیں نا کہ پیغمبر نے استخلاف کے بارے میں تصریح نہیں کی ہے,
وہ تو بعد میں میں انشاءاللہ اپنا موقع پیش کروں گا کہ کیا ابو بکر جو خلیفہ بنا ہے وہ صحابہ کے مشورہ سے خلیفہ بنایا تھا یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے نص سے یا قرآن کے نص سے خلیفہ بنا، یہ تو الگ مسئلہ ہے. آپ تو ایمان اور کفر کے بارے میں بات کر رہے ہیں. ایمان، کفر، استخلاف، یہ الگ الگ اصطلاحات ہیں. آپ کو تو اتنا پتہ نہیں ہے کہ دعویٰ کر رہے ہیں کفر کے بارے میں. دوسرا، اس نے کہا کہ ابو بکر کا بدعتی ہونا ثابت ہو گیا کیونکہ پیغمبر نے اس کو خلیفہ مقرر نہیں کیا، تو بدعتی ثابت ہوا اور بدعتی کافر ہوتا ہے، یہ بات بھی صحیح نہیں ہے. میں ان سے سوال پوچھتا ہوں کہ جتنے بھی اہل سنت و جماعت کی کتابیں اٹھائے، آپ کے اپنی کتابیں اٹھائے، بدعت کی دو قسمیں ہیں، ایک بدعتی لغوی ہے، ایک بدعت اصطلاحی ہے. بدعتی لغوی کی وجہ سے تو پیغمبر بھی بدعتی ہے، قل ما کنت بدعا من الرسل، پیغمبر بھی بدعتی ہوتے ہیں، وہ بدعتی لغوی الگ چیز ہوتی ہے. اور جو بدعت اصطلاحی ہے اس کی دو قسمیں ہیں، بدعت مفسقہ، بدعت مکفرہ. آپ جتنی بھی کتابیں دیکھیں، مثال کے طور پر تیسیر و مصطلح الحدیث، محمود طحان کی کتابیں ہمارے مدارس میں پڑھائی جاتی ہے، اس میں لکھا ہے کہ جو بدعتی روایت ہے، مثال کے طور پر بخاری میں اکرمہ یہ بدعتی راوی ہے کیونکہ وہ عبازیہ میں سے تھا اور عبازیہ خوارج ہے. اشکال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امام بخاری بدعتی راویوں سے کیوں روایت لیتا ہے، تو بدعتی راوی ہے، حالانکہ بخاری میں تو تمام احادیث صحیح ہے، تو بدعتی کافر نہیں ہوتا، کافر سے کوئی روایت نہیں لیتا، لیکن امام بخاری نے اکرمہ سے روایت لیا ہے. ان سے پوچھے امام بخاری نے اکرمہ سے کیوں روایت لیا، حالانکہ تو ہر بدعتی ہوں کو ہم کافر نہیں سمجھتے. یہی وجہ ہے کہ ہم دیوبندیوں کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ دیوبندی بدعتی ہے لیکن کافر نہیں ہے، کیونکہ بدعت کے دو قسمیں ہیں، بدعت مکفرہ اور بدعت مفسقہ. وہ بدعت جو انسان کو دین سے خارج کرتا ہے، جیسے شیعہ کی بدعت ہے، روافض کی بدعت ہے، یہ بدعت مکفرہ ہے کیونکہ ان لوگوں کو ہم کافر سمجھتے ہیں. اور دوسرا بدعت مفسقہ، وہ بدعت جو انسان اس کی وجہ سے کافر نہیں ہوتا. تو انہوں نے تو یہ غلط، ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ بدعت کی دو قسمیں ہیں. اس نے سیدھا کہا کہ ابو بکر بدعتی ہے اور لہٰذا بدعتی کافر ہوتا ہے، یہ تو خوارج کا عقیدہ ہے. خوارج نے جو علی کو کافر کہا تھا وہ ٹھیک کہا تھا، وہ ٹھیک کہا تھا. آپ اس کا جواب پہلے دے رہے، وہ خوارج نے. تو آپ استخلاف کے بارے میں بات نہ کریں، آپ ابو بکر کے کفر کے اوپر دلیل پیش کریں. دوسرا، میں ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اہل سنت کے جو شروحات ہیں وہ اس سے آپ نے استفادہ کر دیا. آپ نے کہا صحیح مسلم کا یہ شرح فلان قاضی ایاز نے لکھا ہے اور امام نووی، آپ امام نووی کا ایک قول، آپ ایک قول پیش کریں کہ ٹائم ختم ہے، آپ پیش کریں کہ امام نووی ختم ہے، آپ کی ٹائم ختم ہے، ٹائم ختم ہو گیا عامر صاحب. جی حسن اللہ یاری صاحب، سوری ایک منٹ، یہ جو انہوں نے سوال اٹھایا ہے آپ اس کو اس کا جواب دیں، میں ٹائم سٹارٹ کرتا ہوں. جی بسم اللہ، جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے محترم ناظرین، ہم نے ثابت کیا کہ اب ان کے کتب سے بالاجماع جناب عمر کی اپنی شہادت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کو خلیفہ نہیں بنایا، عمر کو بھی نہیں بنایا، اور ابو بکر نے عمر کو خلیفہ بنایا اور ابو بکر نے خود خلافت سنبھال لیا. تو اس کی خلافت کو اور اللہ اور رسول کے حکم سے ہے نہیں ہے. اسی کو جو چیز اللہ اور دین میں اللہ اور رسول کے حکم سے نہیں ہو تو اس کو کہتے ہیں بدعت. یہ شخص کو پتہ ہی بھی نہیں چلا کہ میں نے کہاں سے وار ماری ہے. کہتے ہیں آپ خلافت پہ بات کر رہے ہیں، آپ کفر پہ بات نہیں کر رہے. او بھائی، جب قرآن کی واضح آیات ہیں، احادیث موجود ہیں کہ صاحب بدعت کافر ہوتا ہے، صاحب بدعت جہنمی ہوتا ہے، جب بدعت جیسا بھی ہو جہنمی ہوتا ہے. تو اب ہم نے اس کی خلافت ہی کا، ابو بکر اور عمر دونوں کی خلافت کو ان کا وجہ ارتداد ثابت کر دیا. یہ کتاب صحیح ہے، سنن نسائی، محمد ناصر الدین البانی کی تصحیح کے ساتھ. یہاں پہ دیکھو، فرمایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے، وشر الامور محدثات، شر بدترین امور بدعات ہیں، وکل محدثۃ بدعہ، ہر محدثہ بدعت ہے، وکل بدعت ضلالہ، ہر بدعت ضلالت گمراہی ہے. یا کہتے ہیں بعض بدعتیں اچھی ہوتی ہیں. بخاری نے، یا سمجھتے ہیں کہ بخاری کا فعل کسی کے لیے حجت ہے، بخاری نے بدعتی کافر سے روایت نقل کیا. تو وہ تمہارے، تم جواب دے دو نا کہ تمہاری کتاب کے رواج جب کفار ہیں، مرتد ہیں، جہنمی ہیں، جب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کل بدعت ضلالہ وکل ضلالت فی النار، ہر بدعتی ہمیشہ کے لیے جہنم ہے، اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہو گیا. اچھا، پھر آپ کی خدمت میں عرض کروں قرآن مجید کے آیات، ام لهم شركاء وشرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم ان الظالمين لهم عذاب اليم. کیا ان کے لیے اللہ تعالیٰ واضح طور پہ کہہ رہا ہے کہ جو دین میں بدعت داخل کرے وہ مشرک باللہ ہے؟ ام لهم شركاء وشرعوا لهم من الدين شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، کیا کفار کے پاس، اہل بدعت کے پاس، ان کے پاس کوئی اور بھی اللہ ہے؟ اللہ نے ایک چیز کے دین میں اجازت نہیں دی، انہوں نے دین میں داخل کیا. اچھا، پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن مجید میں، وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو اللہ ما انزل اللہ کے مطابق بات نہ کرے وہ کافر ہے.
جو بدعتی ہوتا ہے وہ مان اللہ کے مطابق بات نہیں کرتا، اس نے اپنے ایسے بنا دیا. اس ابو بکر کی خلافت نہ من جانب اللہ نہ من جانب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وہ ہم نے ثابت کر دی تمہارے اجماع کے ساتھ. عمر ابن خطاب کے اپنے اعتراف سے ابو بکر کی اپنی خلافت بدعت، اس نے عمر کو خلیفہ بنایا، عمر کی خلافت بھی بدعت، اور اس کا یہ عمر کو خلیفہ بنانا یہ بدعت. یہ متعدد وجوہ ہیں کہ بدعتی جو بھی ہو، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل بدعتین ضلالہ وکل ضلالہ فی النار، بدعت جیسا بھی ہو. وہ آپ کہتے ہیں بعض بدعتیں اچھی ہوتی ہیں، اور بھائی جب پیغمبر نے کہہ دیا کہ سب بدعتیں ضلالت ہیں اور یہ انسان کے لیے خلود فی النار ہے، تو یہ اس کا خلود فی النار ثابت ہو گیا. پھر اللہ تعالیٰ کا ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بآياته، واضح طور پہ جو دین میں بدعت لاتا ہے وہ اللہ کا مکذب ہے، اللہ کا مکذب کافر ہے. ٹائم ختم ہو گیا جی، ٹائم ختم ہو گیا جی. سر عامر صاحب، عامر صاحب ٹائم سٹارٹ ہو گیا. عامر صاحب جی، عامر صاحب جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، میری آواز آ رہی ہے؟ آ رہی ہے جی. سب سے پہلی بات، انہوں نے کہا کہ قرآن مجید کے آیات وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو اللہ تعالیٰ کے قانون کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا وہ لوگ کافر ہے. ہم اہل سنت سمجھتے ہیں، صرف ہم نہیں سمجھتے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے پوچھا گیا کہ خوارج اس آیات سے استدلال کرتے ہیں کہ علی کافر ہے کیونکہ علی نے اللہ تعالیٰ کے قانون کے مطابق فیصلہ نہیں کیا، تو ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا کہ کفر دون کفر، کہ اس سے مراد کفر دون کفر ہے، یعنی کفر اصغر ہے. تو کفر کی دو قسمیں ہیں، کفر اکبر اور کفر اصغر. جب کفر کی دو قسمیں ہو سکتے ہیں، ایک بڑا کفر جس کی وجہ سے انسان دین سے خارج ہو جاتا ہے، اور ایک چھوٹا کفر جس کی وجہ سے انسان دین کے خارج نہیں ہو سکتا، تو من باب اولا قیاس کی وجہ سے میں کہہ سکتا ہوں کہ بدعت کی بھی دو قسمیں ہو سکتے ہیں، ایک بدعت مکفرہ، وہ بدعت جس کی وجہ سے انسان دین سے خارج ہو سکتا ہے، اور بدعت مفسقہ. اس کی دلیل یہ ہے، میں ان سے پوچھتا ہوں علی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، اس طرح تو علی بھی نعوذ باللہ کافر بن جائے گا. اگر کہ میں علی کو کافر نہیں کہتا، میں نمک حرام نہیں ہوں، میں ابو بکر کو پہلا نمبر مانتا ہوں، عمر کو دوسرے نمبر پر مانتا ہوں، عثمان کو تیسرے، علی پر چوتھے نمبر. دیکھیں اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ، جو حاملہ خاتون ہوتے ہیں اس کی عدت یہ ہے کہ وضع حمل ہو جائے، بچہ جب پیدا ہو جائے تو وہ عدت سے نکل جاتی ہے. علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں یہ ہماری کتابوں میں موجود ہے، بدایت المجتہد اور جتنی بھی کتابیں ہیں جس میں یہ فقہی مسئلہ موجود ہے. تو علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نہیں، میں اس آیات کو تسلیم نہیں کرتا، اور وہ کہا کرتے تھے کہ جس عورت کا بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ عدت سے نہیں نکلتی، حالانکہ اللہ کہتا ہے. اور اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صبیعہ کے نام سے ایک عورت آئی تھی، اور چند دن بعد خاون کی وفات کی چند دن بعد ان کا بچہ پیدا ہوا، تو پیغمبر نے کہا آپ حلال ہو گئے، آپ ابھی نکاح کر سکتی ہیں، آپ عدت سے نکل گئے، لیکن علی اس فتوے کو نہیں مانتا تھا. تو کیا علی کو آپ کافر کہیں گے یا نہیں؟ میرے سوال کا جواب دیں گے، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، علی کے اوپر پٹ آئے گا یا نہیں؟ علماء کا اتفاق ہے کہ ایک مشت داڑھی چھوڑنا فرض ہے، اس نے داڑھی منڈوائی ہے، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، اس کے اوپر فتویٰ لگے گا یا نہیں؟ یہ کیا جواب کرے گا؟ ظاہر ہے یہی جواب کرے گا کہ کفر اصغر مراد ہے، چھوٹا کفر مراد ہے. دوسری بات، یہ کہتے ہیں کہ ابو بکر کی خلافت منسوسہ نہیں ہے. میرے پاس صحیحین کی حدیث ہے، بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے قال رسول اللہ فی مرضہ، پیغمبر نے اپنی بیماری میں کہا ادعی لی اباکی و اخاکی، اے عائشہ اپنے ابو کو انوائٹ کرے، ابو کو دعوت دے رہے، اور اپنے بھائی کو، حتی اکتب کتاباً، تاکہ میں خط لکھو، فَإِنِّي أَخَافُ أَن يَتَمَنَّى مُتَمَنِّن وَيَقُولَ قَائِلْ أَنَا أَوْلَى، کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ کوئی دعویٰ کرے گا کہ میں خلافت کا حقدار ہو. تو لہٰذا ابو بکر خلافت، یہ میرے پاس صحیح بخاری کی حدیث موجود ہے، یہ اس کو رد کر دے. یہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے صحیح بخاری میں، وَيَقُولَ قَائِلْ أَنَا أَوْلَى، ایک شخص دعویٰ کرے گا میرے موت کے بعد کہ میں خلافت کا زیادہ حقدار ہوں. تو یہ دیکھیں، یہ بھی ثابت ہو گیا سر، اس نے تو موضوع چینج کر دیا، ٹائم ختم ہو گیا. ٹائم اچھا جی سر، بسم اللہ، آج صحیح ہوں، جواب آپ تو عرض یہ ہے آپ سے، آپ سے پہلے طارق ایوان صاحب آپ سے گزارش یہ ہے کہ یہ جب اپنی کتابوں سے حدیث نقل کریں نا تو پھر ان کو روک لیں، کیوں کسی کے مجھ سے سوال کرتا، کہتا ہمارے کتاب میں لکھا ہے،
مجھے بات کرنا ہے، میں امپائر سے بات کر رہا ہوں، آپ سے نہیں گفتگو کر رہا، امپائر سے بات کر رہا ہوں. امپائر صاحب، جب یہ اب کہتا ہے کہ ہمارے کتاب میں لکھا کہ علی علیہ السلام نے قرآن کے خلاف فتویٰ دیا، یہ ہمارے لیے کون سی حجت ہے؟ تمہارے تو کتابوں میں لکھا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قرآن کے خلاف فتویٰ دیا. تم نے تمہارے کتاب بخاری میں لکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وتلک الغرانی قل اولا، اس نے بتوں کے سامنے نماز میں بتوں کی تعریف کی ہے، بتوں کی تسبیح پڑھی ہے، تو ہمارے لیے کوئی ضروری ہے؟ اور پھر ان کا یہ کہنا کہ بنی عباس نے، عبداللہ بن عباس نے روایت کیا کہ بھائی خوارج نے ان سے کچھ پوچھا ہے، انہوں نے جواب دیے، یہ کس کی، یہ کون سی دلیل ہے بھائی؟ خوارج کلاب النار، وہ اپنی کتاب سے تم دلیل لے کے آتے ہو. بہرحال میں جب آپ چاہیں تو میں بس عرض یہ ہے کہ آپ ان کو پکڑ لیں بھائی، کہ جب یہ لا حجت لاتے ہیں نا، دلیل نہیں ہوتی، اس کو دلیل کے طور پہ پیش کرتے ہیں، آپ قبول نہ کریں، ان کو روک لیں. ایوان صاحب چلے بات کریں. عامر صاحب میں نے جو غور کیا نا کہ آپ کے نزدیک، آپ قرآن پاک میں آپ جو ہے نا متفق ہیں، جو مصادر ہیں جن پر آپ حوالہ دیں گے، چونکہ آپ دونوں کہتے ہیں خصم کے، یا آپ ان کی کتب سے اگر حوالہ کوئی دیں نا کوئی، وہ میرے خیال سے زیادہ معتبر ہوگا. اور دوسرا یہ بحث دوسری طرف چل نکلے گی، تو ہم چاہتے ہیں کہ فوکس رہے اور جس جو آپ آج کا ٹاپک اور عنوان ہے وہ مقلد ہے نمی مقلد ہو. میں اپنی کتابوں کا حوالہ نہیں دیتا، یا اپنی قرآن اور حدیث سے ہی حوالہ دیں گے، یہ نہ اپنی کتابوں سے حوالہ دے گا اور نہ میں اپنے علماء سے استفادہ کروں گا. وہ مستدل ہے نا، وہ تقلید کیوں کرے کہ اپنی کتابوں کا حوالہ دے لے. دوسرا یہ ہے، یہ جب ہماری کتابوں سے استدلال کرتے ہیں کہ صحیح بخاری میں یہ لکھا ہے صحیح مسلم میں، تو کیا بخاری اور مسلم کی شروحات ہمارے علماء نے نہیں لکھے ہیں؟ تو ہمارے علماء کے اقوال پیش کرے نا، وہ تو ان کے خلاف ہے. یہ تو آدھی کتاب پر ایمان ہے نا، بباز کتاب و تک بباز ابن تیمیہ جو آپ کو کافر سمجھتے ہیں، اس کے بعض اقوال جو آپ کے حق میں ہے وہ لیتے ہیں، اور جو آپ کے برخلاف ہے وہ نہیں لیتے. عامر صاحب میں اگر آپ برا نہ منائیں، تو میں یہ دیکھا ہے کہ جو بخاری و مسلم ہماری سیاستہ جو معتبر کتابیں اور بھی ہیں، یہ عائشہ کی حدیث کہاں پر ہے؟ بخاری اور مسلم میں نہیں ہے. پیغمبر کہتے ہیں کہ ابو بکر اولا بالخلافت ہے، یہ جو ابھی میں نے پیش کی ہے، وہ کیوں نہیں مانتا؟ میری عرض تو سنیں، میری عرض تو سنیں نا، وہ جو اس میں سند اور متن ہی لکھا ہے، جو صحیح مصدر ہے نا، جو صحیح کتاب ہے امام بخاری رحمۃ اللہ نے لکھی ہے. میں آپ کو سالس اس لیے نہیں مانتا، آپ نے جو ٹائم مقرر کیا بس سن لیں. صحیح ہے نا، سالس کے بھی خلاف ہو گیا، سالس کو بھی نہیں مانتا. دیکھیں سالس اس طرح پیسہ نہیں کرتا جو آ کے، یہ تو آپ کو جانتا ہوں کہ آپ پھنس گئے تو سالس کا بھی انکار کر دیا بھائی. سالس نے جب کہا تھا کہ بھائی کوئی قرآن سنت کی دلیل لے کے آؤ اپنی، آپ کہتے ہیں میں سالس کو بھی نہیں مانتا. یہ عائشہ کی حدیث کہاں پر تھی آپ مجھے بتا رہے؟ بخاری اور مسلم کے نہیں ہے. چلے بھائی سالس صاحب آپ کنٹرول کریں، باری باری پہ گفتگو. چلے ٹھیک ہے نا سالس صاحب، آپ کنٹرول کریں. ایک منٹ، میں نے نا شروع میں میرے سے یہ تھوڑی سی مسٹیک ہوئی ہے، ہمیں یہ طے کر لینا چاہیے تھا، اگر نہیں ہے تو میں بالکل پھر یہ پروگرام نہ کرتے. وہ یہ تھا کہ آپ کا جو استدلال ہے نا، استدلالات جو دیں گے آپ، وہ ان کے کن ماخذ ہوں گے، ان کے کن مصادر سے ہوگا، یہ بات دونوں بفریقین شرکائے گفتگو سے جاہل علم بیٹھے ہیں، ہم ان سے پوچھنا چاہیے بھی اگر کوئی قرآن جو ہے وہ متفق ہے علیہ ہے دونوں شرکا کے درمیان، اور باقی جو استدلال ہیں وہ کن سے کریں گے. تو میں نے جو تھوڑا سا ناچیز کو جو علم ہے، میں نے علماء کو بڑے بڑے اہل حدیث علماء کا اور دیوبند کا اور ان کا دیکھا، اور تھوڑی سی کتاب بھی پڑھی تھی، اس میں یہ ہے کہ وہ جو دوسرا خصم ہوتا ہے نا، مد مقابل مخالف ہوتا ہے، اگر اس کے مکتبہ فکر سے یا قرآن سے یا ان کی مصادر سے اگر کوئی حوالہ پیش کیا جائے، یعنی ان کو ان کے گھر سے حوالہ دیا جائے، تو اس کو ذرا معتبر سمجھا جاتا ہے، اور دیکھنے والوں پر بھی اثر ہوتا ہے کہ دیکھو یار ان کے اپنے گھر سے. میں یہ کہہ رہا تھا اگر ان کی بھی بہت ساری کتب ہیں، میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر ان سے کوئی آپ کوئی حوالہ پیش کرتے تھے نا، تو ان کے لیے یہ لاجواب ہو جاتا ہے. یہ میرا لیکن میرے خیال میں یہ اپنی کتابیں بھی نہیں مانتا، اپنی کتابوں کے بارے میں پتہ نہیں ان کا کیا موقف ہے، کیونکہ یہ الگ سا رافضی ہے. تو بات یہ ہے نا، دیکھیں بخاری اور مسلم پر تو نا، وہ تو بخاری سے استدلال کر رہا ہے، تو میں نے بھی تو بخاری سے استدلال کیا نا، پھر تو مطلب یہ ہے بخاری میں تکرار اوپر ثابت کر رہا ہے، اب یہ کر رہا ہے تکرار ہے نا. ٹھیک ہے آگے بات کرنے دیں، ان کے کوئی اصول معلوم نہیں ہے، میں تو ان کی کتابوں کو مانتا ہی نہیں، پتہ نہیں کدھر سے غلط دین بنا. پھر جی حسن صاحب، اللہ یاری صاحب، آپ آگے کیا گفتگو کریں، کیسے ہوگی؟
میں کہ اگر چاہے تو انہوں نے جو نکات ٹائم ان کا جواب دینا چاہوں دے سکتا ہوں, نہیں چاہنا آپ نہیں کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں نہیں, آپ کی مرضی. مطلب واضح ہو چکا ہے جہاں تک میرا تعلق ہے. میں نے اپنا ہدف ثابت کر دیا ہے کہ بھائی ابوبکر صاحب کی خلافت پہ کوئی نص نہیں ہے, اور جو بدعتی جو ہے وہ جہنم میں دین سے خارج ہوتا ہے, وہ جہنمی ہوتا ہے. میں نے یہ ثابت کر دیا ہے قرآن سے, ان کے اپنے کتب سے, ان کے اجماع سے ثابت کر دیا. اب ان کے انہوں نے ان کے پاس کوئی رد تو ہے نہیں, جو باتیں انہوں نے اٹھائی ہیں میں اس کا جواب دے سکتا ہوں. اگر آپ اجازت دیں, نہیں دینا آپ کی مرضی, آپ سالس ہیں. اب یہ تو آپ کو بھی نہیں مان رہے. میں نے آپ کے جو بیان, اللہ یاری صاحب, میں نے جو آپ کے بیانات سنے ہیں نا, آپ کو کبھی کوئی ایسا جو لفظ یا اصطلاحات آتی ہیں نا, تو بعض ایسی علماء ہوتے ہیں جو قرون اولی کے علماء ہیں, ان کی کتب سے کوئی چیز یا لغت سے معنی یا مفاہیم آپ بیان کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. ہاں یہ بات آپ کی ٹھیک ہے, یہ بات آپ نے 3 منٹ کے اندر بیان کر دیجئے گا اگر آپ نے گفتگو کرنی ہے. اگر انہوں نے کوئی حوالہ پیش کیا تو سامعین ہے, ادھر میں نے کون سی ججمنٹ دینی ہے کہ یہ ہار گئے اور یہ جیت گئے. میں نے تو صرف یہ کوآرڈینیٹ کر رہا ہوں کہ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ بھئی یہ ٹائم اپنا لیں, اس میں 3 منٹ میں یہ پوری بات کریں, پھر جو عامر صاحب ہیں ہمارے محترم جناب, یہ اپنے 3 منٹ میں بات کریں. آپ اپنی گفتگو میں بتا دیں کہ آپ نے یہ حوالہ جو ہے نا بخاری سے دیا ہے کہ یہ اس لیے مطلب نہ قابل قبول نہیں ہے. اگر میں اس بحث میں پڑھ جاؤں گا تو اوکے شروع کر لیں. ایک منٹ بسم اللہ, میں دیکھنے دے ذرا. آپ ان کی دوران گفتگو جو میں نے کہنا ہے نا ادب سے, وہ جو پیار محبت سے کہنا ہے وہ کہہ لیں. جی سٹارٹ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین, ہم نے ثابت کر دیا ہے کہ اجماع کے ساتھ, ان کے اپنے خلفاء کے اعترافات کے ساتھ, ابو بکر کی خلافت منصوص نہیں ہے, یعنی اللہ کا حکم نہیں ہے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم نہیں ہے, تو اس کی خلافت ہوگی بدعت. بدعتی جو ہمیشہ کے لیے جہنمی ہوتا ہے. بدعتی کے متعلق اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون, یہ ہم نے ثابت کر دیا, ٹھیک ہے نا. ہمارا ہدف ثابت ہو چکا ہے. اب ان کے پاس یہ نہ یہ ثابت کر سکے کہ بھئی ان کی خلافت بدعت نہیں ہے, ان کا اجماع نہیں ہے. جو حدیث میں نے دکھائی یہ حدیث ضعیف ہے, یا اس حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے اور مطلب ہے, ٹھیک ہے نا. جو عمر صاحب کے میں نے اقوال دکھا دیے, نووی صاحب کے قول سے, قاضی ایاز یحسبی صاحب کے قول سے میں نے ان کا اجماع دکھا دیا, یہ ان باتوں کو کچھ رد نہیں کر سکے. ان کے مقابلے میں انہوں نے کیا لے کے آئے, کہتے ہیں بنی عباس سے. اب کتاب کا بھی نام نہیں بتایا کہ کس کتاب میں. بنی عباس میں لوگوں نے کہا کہ خوارج کہتے ہیں کہ علی علیہ السلام خارج ہو گئے, قاتل کافر ہو گئے. تو آپ اس کا کیا جواب دیتے ہیں, یہ شیعہ بتاؤ. بھائی صاحب, بھائی خوارج کو جب آپ کے اپنے صحیح حدیث میں ہیں کہ کلاب و اہل النار ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جہنم کے کتے ہیں, اس سے بڑھ کر کیا آپ کو ان کی ضلالت کفر کے لیے دلیل چاہیے؟ ان کے قول کو ہمارے رد پہ لاتے ہو, ٹھیک ہے نا. اور یہ تم ابن عباس کے قول کو اگر تم لے کے آئے ہو کہ بنی عباس نے کہا ہے کہ ہر طرح کا من لم يحکم بما انزل اللہ, جو ہے بنی عباس نے مان لیا ہے کہ علی علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن کے مطابق حکم نہیں دیا. ہم نہیں مانتے بنی اس بات کو, امیر المومنین علیہ السلام نے کبھی قرآن کے خلاف حکم نہیں دیا, ہم مانتے ہی نہیں. اور تم جو یہ لے کہتے ہو نا کہ عبداللہ ابن عباس نے بولا, تو عبداللہ ابن عباس نے بالکل غلط بولا. عبداللہ ابن عباس کا یہ جملہ ہی غلط ہے. جب اللہ تعالیٰ, جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ ہر بدعت ضلالت ہے, قرآن ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون, تو وہ ہر جو بھی ہو وہ کافر ہو جاتا ہے. تم اگر تمہارے پاس ہے کوئی ایسی دلیل شیعہ کتاب سے لے کے آؤ کہ امیر المومنین علیہ السلام نے قرآن کے خلاف حکم دیا. آپ نے جو دلیل لے کے آئے نا کہ وولاۃ الاحمال, ان کا جو اجل ہے, ان کی جو ہے وہ وضع حمل ہے, امیر المومنین علیہ السلام نے اس کے خلاف فتویٰ دیا, تو اس کا ہم ملزم ہے اس کا جواب دینا. تیرے پاس جو احادیث ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز میں بتوں کی انہوں نے تسبیح کی ہے, وتلک الغرانیق العلی شفاعتهن ترتجى, بخاری میں بھی اس کا یہ مذکور ہے, ٹھیک ہے نا. تو تم نے تو پیغمبر کو بھی مشرک بنا دیا کہ نماز میں وہ بتوں کی وہ کرتے تھے. اس کیا ہم اس کا ہمارا ذمہ داری نہیں ہے کہ اس کا جواب دے دیں. وہ آپ کی کتاب میں کفریات لکھی ہیں, کہتے ہیں داڑھی اس کی چوٹی ہے بھائی. اور بھائی ہمارے پاس کوئی ایسی حدیث نہیں ہے کہ داڑھی جو ہے ایک مشت اس کا ہونا ضروری ہے. ہمارے پاس حدیث ہے کہ داڑھی ایک مشت سے بلا لمبا نہیں ہونا چاہیے. بہرحال میرے محترم ناظرین, میں آپ کی خدمت میں مزید باتیں عرض کروں کہ یہ کتاب ہے ان کا غاية المرام فی علم الکلام تعلیف سیف العامدی. یہاں پہ معتقد اہل السنة اہل الحق من اہل السنة و اصحاب الحدیث ان التعین غیر ثابت بالنص. ہمارے پاس کہتا ہمارا عقیدہ یہ اہل سنت کا کہ کس تعین ثابت نہیں ہے. تو ابو آپ جو حدیث پہ اشارہ کر رہے تھے نا عائشہ کی, آپ کا عقیدہ اجماع کے خلاف ہے. یہ کتاب ہے الحسام المسلول, اس میں لکھا ہے وقد انعقد الاجماع على انه صلى الله عليه وسلم لم ينص على على امته, کہ نص خلافت پہ نص نہیں ہے. اجماع کے مقابلے میں تم حدیث نہیں لا سکتے بھائی. جی سر,
ٹائم ختم ہو گئی. دیکھیں سب سے پہلے یہ بات انہوں نے کی نا کہ بدعت کے دو قسمیں ہو ہی نہیں سکتا, تو پھر تو خوارج کا مسلک ٹھیک تھا کہ خوارج نے علی کو کافر سمجھا تھا. تو کیا اس تاریخی واقعے کا ہم انکار کر سکتے ہیں؟ یہ جو تاریخی واقعہ ہوا ہے کہ علی رضی اللہ عنہ نے حکمین کو مقرر کیا اور ان حکمین کی وجہ سے پھر خوارج نے کہا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ إِنِ الْحُكْمُ إِلَّا لِلَّهِ. تو یہ تو ایک تاریخی واقعہ ہے کہ خوارج کیسے نکلے, کیوں نکلے, کیونکہ وہ علی کو کافر سمجھتے, اس وجہ سے کہ حکم اور فیصلہ کرنا یہ تو اللہ تعالیٰ کا حق ہے. لیکن ابو علی رضی اللہ عنہ نے دو حکمین کو مقرر کیا کہ ہمارے اور معاویہ کے درمیان صلح کرائے, تو اسی وجہ سے. تو پھر کیا خوارج کا موقف ٹھیک تھا؟ یہ جو کہتا ہے نا کہ کھوپر کی بس ایک ہی قسم ہے, تو پھر یہ مجھے بتا رہے کہ خوارج کا موقف تو پھر درست نکلا جو انہوں نے علی کو کافر کہا تھا. علی نے واقعی دو حکمین. دوسری بات یہ کہتے ہیں کہ ابو بکر کی خلافت کے بارے میں کوئی حدیث موجود نہیں اور اجماع پیش کرتے ہیں, تو یہ اجماع کن کتابوں سے پیش کرتے ہیں؟ میں نے تو پہلے سے کہا میں مقلد نہیں ہو. اگر کوئی فریز ہو گئے مطلب, انتظار کرتے ہیں آ جائیں گے. میں نے ٹائم سٹاپ کر دیا, ٹائم سٹاپ کر دیں, واپس آ جائیں, شاید ڈسکنیکٹ ہو گئے, واپس آ جائیں. واپس آ گئے بھائی, ہم خاموش تھے, ہم نے کچھ نہیں بولا ہے آپ کے غیاب میں. آ گئے ہیں جی, طارق صاحب آ گئے ہیں, نیٹ پرابلم ہے ہمارا, کوئی مشکل نہیں, کوئی مشکل نہیں, بسم اللہ کریں. دیکھیں میری آواز آ رہی ہے؟ آ رہی, آ رہی بھائی. جی میرا ان سے سوال ہے کہ کیا آپ اس تاریخی واقعے کو تسلیم کرتے ہیں؟ یعنی یہ تاریخی واقعے کا کوئی بیک گراؤنڈ ہے؟ یعنی یہ کہ خوارج کیسے نکلے تھے, علی کے اوپر جو خروج کیا تھا وہ علی کو ایک گناہ سمجھے اس کو, یا یہ ہے کہ انہوں نے حکمین کو مقرر کیا تھا؟ گناہ تو ہے ہی نہیں ہے, لیکن خوارج سمجھتے ہیں کہ فیصلہ اللہ کا حق ہے, تو آپ نے دو لوگوں کو فیصلے کا حق کیوں دیا ہے؟ اس وجہ سے خوارج نے ان کی تکفیر کی تھی, اور خوارج وہ لوگ ہیں جو مسلمانوں کو کافر سمجھتے ہیں, تو کیا یہ خوارج کو صحیح سمجھتے ہیں اس موقع میں یا غلط سمجھتے ہیں؟ یہ خود کہتے ہیں کہ بدعت کی دو قسمیں ہو ہی نہیں سکتے, کوپر کی بھی دو قسمیں, ابن عباس نے غلط کہا ہے, اور ابن عباس کا نام تو ٹھیک لیا کرے. دوسرے آپ نے کہا کہ یہ غایت المرام ہے, مرام نہیں ہوتا, مرام ہوتا ہے, رام یروم سے مرام یہ آتا ہے, مصدر میمی آ جائے یا ضرب آ جائے, جیسے مسجد ہے نا, میم کے اوپر زبر ہوتے, پیش نہیں ہوتا, آپ کو یہ لغت کبھی نہیں پتا. جی اور پچھلے ہفتے مجھے کہتے تھے دو لفظ لغت آپ کو آ جائے, مرام ہوتا ہے. ابن حجر رحمہ اللہ کی بھی کتاب ہے بلوغ المرام, مین کے اوپر زبر پڑا کرے, تو یہ غایت المرام ہے, مرام نہیں ہے. تو یہ بات ہے. دوسرا یہ میں سارا ٹائم اس کو دیتا ہوں, یہ مجھے بتا دے کہ خوارج یہ غلطی پر تھے یا ٹھیک تھے کہ جنہوں نے علی کو کافر سمجھا تھا؟ اگر وہ ٹھیک تھے تو جیسے یہ تو آپ کا بھی موقف ہے نا کہ بدعت مکفر اور مپسقہ نہیں ہو سکتا, ہر قسم بدعت کفر ہے, اور ہر قسم اللہ کے قانون کے علاوہ فیصلہ کرنا کفر ہی ہے, تو یہ تو خوارج کا موقف تھا, پھر علی کے اوپر انہوں نے خروج صحیح کیا تھا. آپ اس کا جواب دے رہے بس, ٹھیک ہے میں بات نہیں کرتا ہوں, کرے آپ اس کا جواب دے, لیکن آگے پیچھے نہیں جانا ہے, اس کا جواب دینا.
آپ آواز کھول دیں، طارق صاحب کی آواز نہیں آ رہی ہے، مائک کھول دیں ان کا. جی جزاک اللہ. جی سر شروع کیجیے. ایک منٹ بات کرنے دے، بس آدھا منٹ مجھے بات کرنے دے. انہوں نے کہا کہ اہل سنت کا اجماع ہے کہ خلیفہ کے جو ابو بکر ہے اس کے خلافت کے اوپر نص نہیں ہے. ٹائم ختم ہے نا، یہ کب تک بولتا رہے گا؟ امام شافعی رحمہ اللہ، یہ بڑے علماء، مجھے بس آدھا منٹ دے دے. امام شافعی رحمہ اللہ معنی سے ہے، جب وہ مخالفت کرے تو اجماع کہاں باقی رہتے ہیں؟ یہ میرے پاس امام شافعی رحمہ اللہ کی کتاب ہے. امام شافعی کہتے ہیں فی ھذا الحدیث الدلیل علی ان الخلیفۃ بعد رسول اللہ هو ابو بکر. اس حدیث میں دلیل ہے، یعنی یہ حدیث نص ہے کہ پیغمبر کے بعد خلیفہ ابو بکر ہے. اجماع کدھر ہے؟ آپ کا اجماع تو اڑ گیا، اجماع تو آپ کا اڑ گیا. جب شافعی خلاف کرے، آپ مجھے خود بتا دیں اجماع ہو سکتا ہے یا نہیں؟ کیسے آپ جھوٹ بولتے ہیں کہ اجماع ہے؟ یہ تو جھوٹ امام شافعی. یہ ٹائم ختم ہو گیا سر. جی علامہ الیاری صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے محترم ناظرین، ان کے کتابوں میں بہت ساری عجیب عجیب باتیں لکھی ہیں. اب یہ جو ہیں، ان کے قرآن مجید کا فرمان ہے وَقُولُ لِلنَّاسِ حُسْنًا، لوگوں سے اچھی طرح باتیں کرو. وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. پھر انہیں کی کتاب مسلم ایک باب ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم بے گناہ لوگوں کو گالی دیتے تھے، نفرین بھی کرتے تھے، ان کو مارتے پیٹتے بھی تھے. تو ہم ذمہ دار نہیں. اگر آپ کے کتابوں میں کوئی ایسی روایت ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت کے خلاف، ان کی نبوت کے خلاف ہے کہ انہوں نے مثلا شیطان یا بتوں کی پوجا کی ہے، وہ آپ کی کفریات ہیں. ہم سے نہ مانگو کہ اس کو توضیح دے دو. تم کسی شیعہ کتاب سے کوئی بات لے کے آؤ، ہم اس کا جواب دینے کے تیار ہیں. خوارج آپ کے پاس بڑے عزیز ہیں. اسی اکرمہ کا آپ نے ذکر کیا، اکرمہ خود خارجی تھا. اکرمہ خود خارج، کلاب اہل النار ہے. یہ کلاب اہل النار، ان کے پاس صحیح حدیث ہیں کہ خوارج کلاب اہل النار. کہتے ہیں کہ خوارج نے امیر المومنین صاحب کی تکفیر کیا کہ انہوں نے اسلام کے خلاف، قرآن کے خلاف حکم دیا. اور بھائی خو ہے یہ کافر، ان کو تم مجھ سے کیوں پوچھتے ہو؟ یہ آپ کی نہایت ہی جہالت ہے، کس طرح کے سوال کرتے ہو؟ آپ کو یہ چاہیے کہ بھائی کوئی ایک چیز تو آپ تم دکھاؤ نا شیعہ کتاب سے کہ آپ کے کتاب میں لکھا ہے کہ وہاں پر فلاں امام نے قرآن کے خلاف اس نے فیصلہ سنا دی. ہمارا وقت مذہب اسی وقت ہی باطل ہو جائے گا. اگر آپ ہماری کتابوں سے ثابت کریں صحیح سند کے ساتھ کہ بھائی علی علیہ السلام نے قرآن کے خلاف، بالکل وہ فسق ہے، بالکل کوئی قرآن کے خلاف فیصلہ سنا وہ کفر ہے. ہم بالکل اس بات میں کسی ایکسیپشن کے قائل نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو ہم نے الحمدللہ ثابت کر دیا آپ کی کتابوں سے کہ ابو بکر کی خلافت بدعت ہے. اچھا اب مزید میرے محترم ناظرین، اب میں نے عمر صاحب کا اپنے قول سے دکھا دیا کہ عمر صاحب کی تصریح ہے کہ ابو بکر خلافت منسوس نہیں ہے، وہ تو میں نے دکھا دیا. اور اس حدیث کا کوئی اور معنی بنتا ہے؟ اور معنی بنتا ہی نہیں ہے. ابو بکر نے اس کو خلیفہ بنایا ہے، عمر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ ابو بکر کو خلیفہ بنایا نہ عمر کو بنایا، تو ان کی خلافت بدعت ہے. ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. اور یہ بدعتی جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنی کتاب سے حدیث، کسی ایک حدیث کو تو تم اس کا جواب دے دینا. بھائی صاحب تم کو اتنا لغت آتا ہے، تم اتنے فاضل، ایک حدیث کا جواب دے دیتے نا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرے بعد میں روز قیامت کو میں حوض کوثر پہ رہوں گا، تو کچھ لوگ جہنم کی طرف لا کے لائے جائے جائیں گے. میں کہوں گا یہ تو میرے صحابہ ہیں، کہا جائے گا انہوں نے دین میں بدعت داخل کیا، انہوں نے دین میں بدعت داخل کی، یہ آپ کے مرتے ہی مرتد ہو گئے. تو یہ کون ہے؟ وہ صحابہ جنہوں نے دین میں بدعت داخل کیا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مرتے ہی یہ مرتد ہو گئے. یہ کون ہے بھائی؟ یہ کون ہے؟ میں نے تو ارتداد، میں نے تو ثابت کر دیا کہ کون تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مرتے وقت، مرتے مرنے کے ساتھ ہی انہوں نے دین میں بدعت داخل کیا. یہ ابو بکر عمر کی خلافت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں نا کہ ان کے وفات کے فوراً بعد دین میں انہوں نے بدعت داخل کیا، یہ مرتد ہو گئے. وہ کون صحابت ہے؟ آپ کیوں نہیں جواب دے رہے؟ میں نے یہ تو آپ کی اپنی کتابوں سے دکھا دیا. اچھا یہ کتاب ہے بھائی، صحیح بخاری چاپ دار ہے تراث العرب، یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے. یہ صفحہ نمبر 451 ہے، حدیث نمبر 3468. اس میں ثقیفہ بنی ساعدہ میں انصار نے کیا کہا؟ وقت ختم ہے جی، ٹائم ختم ہے جی. ویسے 30 سیکنڈ لے سکتے تھے، چلے آپ نے 30 سیکنڈ لے لوں، 30 سیکنڈ لے لیتا ہوں، یہ حدیث میں ختم کر لیتا ہوں. 30 سیکنڈ لے لیتے ہیں، 30 سیکنڈ لے لیتے ہیں. یہ اس حدیث میں یہ ہے کہ انصار نے کہا کہ نحن کہ خلافت ہماری ہونی چاہیے. عمر نے، ابو بکر صاحب نے کہا کہ نہیں، ہم عمرا ہیں، آپ وزرا ہیں، اور ہم جو ہیں عرب آپ کو نہیں مانیں گے کیونکہ آپ قریش میں نہیں ہیں. ہم اوسط العرب دارا وعربهم احسابا، ہم جو ہیں عرب کے سینٹر میں سے ہیں، عرب کے جو تاج ہیں ہم قریش ہیں، ہم جو ہیں سب عربوں سے زیادہ عربی ہیں. اور بھائی
ابو بکر خلافت پہ نص نہیں ہے تو تبھی استدلال کر رہا ہے کہ ہم قریشیت پہ استدلال کر رہے ہیں خلافت کے لیے. اس نے کہا کہ فبا یو ابو عمر او ابو عبیدہ, ابو عبیدہ یا عمر سے جا بیعت کر رہا ہے تو ابو بکر خلافت پہ نص نہیں ہے نا. جی سر میں ختم ختم ہے جی ختم جی بات سنائی. یہ چلے گئے تھے بھائی صاحب, یہ کٹ گئے تھے, انہوں نے میری بات نہیں سنی ہے نا, ان کو سمجھ نہیں آئی کہ میں نے کیا بولا. میں نے آپ دیکھیں سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ اہل سنت کا اجماع ہے کہ ابو بکر کے خلافت منسوخ نہیں. جی ٹائم لگا دیں لگا دیں جی ٹائم لگا دیں. یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ اہل سنت کا اجماع ہے کہ ابو بکر کے خلافت منسوخ نہیں ہے. میں نے پیش کیا کہ امام شافعی مخالفت کر رہا ہے, یہ جواب دے دے, یہ جواب دے دے. یہ تو باقی علماء کے اقوال کو لیتے ہیں. اگر یہ ابو بکر کا کفر اہل سنت کی کتابوں سے ثابت کرنا چاہتے ہیں تو ظلم کیوں پھر صرف باقی علماء کے اقوال مان کر امام شافعی کو کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ یا تو یہ ہے کہ اہل سنت کے درمیان یہ تعارض موجود ہے. اگر یہ اہل سنت کی باقی کتابوں سے استفادہ کر رہا ہے اور ابو بکر کی کفر کے اوپر دلائل پیش کرتے ہیں جو یہ پیش نہ کر سکا ابھی تک, استخلاف کے مسئلے پہ چلے گیا, تو میں کہتا ہوں کہ امام شافعی رحمہ اللہ کے اس قول کا کوئی اعتبار ہے یا نہیں ہے؟ امام شافعی تو ائمہ اربعہ میں سے ہے. اگر امام شافعی مخالفت کرتا ہے تو پھر تو اجماع اجماع نہیں رہا نا. اجماع تو کیا ہوتا ہے؟ اتفاق و العلماء بعد وفات النبی صلی اللہ علیہ وسلم على امر من الامور بتصریح کل واحد منه انه موافق للحکم. تمام علماء اتفاق کرتے ہیں کہ یہ میں مانتا ہوں, تو کہاں پر علماء اتفاق کیا ہے؟ تو اجماع ہوا ہے نا. امام شافعی کہتے ہیں وفی هذا الحدیث الدلیل على ان الخلیفۃ بعد رسول اللہ هو ابو بکر. ادھر دیکھیں ان الخلیفہ, الخلیفہ یہاں پر مبتدا ہے اور ان اس کے اوپر داخل ہوا ہے, مبتدا بھی معرفہ ہے. ہوا ابو بکر, ہوا ضمیر فصل ہے, ابو بکر خبر ہے. اور جب مبتدا بھی معرفہ ہو خبر بھی معرفہ ہو تو تعریف الجزئین یفید الحصر, حصر کا فائدہ دیتا ہے. یعنی صرف اگر کوئی ہے تو صرف ابو بکر ہے پیغمبر کے بعد جو خلیفہ ہے. اور اس کے بارے میں بہت سارے احادیث موجود ہیں, ہمارے پاس قیاس بھی دلیل ہے, عقل بھی یہ کہتا ہے. دیکھے بخاری کی حدیث ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا ابو بکر نماز پڑھائے گا, اور نماز پڑھانا امامت صغرا ہے, اور امامت صغرا جس کے لیے ثابت ہو جائے اس کے لیے امامت کبرا من باب اولا ثابت ہو گیا. تو یہ قیاس بھی یہ کہتا ہے, عقل بھی یہ کہتا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں بھینس حلال ہے کیونکہ یہ بھینس اس وجہ سے حلال ہے کہ یہ بہیمت الانعام میں سے ہے کیونکہ گائے حلال ہے. تو اسی طرح ہم قیاس کو مانتے ہیں, قیاس ایک دلیل ہے. شیعہ بھی اس کو مانتے ہیں, جیسے رضی کی کتاب میں ہے الذریعۃ فی علم الوصول. تو قیاس بھی یہ کہتے ہیں. جب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ سد کل باب الا باب ابی بکر, ابو بکر کا دروازہ نہیں بند کرنا ہے, نماز وہی پڑھائے گا, یہ بخاری, تو یہ ظلم کیوں ہے؟ یہ بخاری سے احادیث پیش کر رہا ہے, یہ حدیثی کیوں نہیں مان رہا ابو بکر کی ایمان کے بارے میں, ابو بکر کی امامت صغرا کے بارے میں جو حدیثیں ہیں, یہ کیوں ظلم کر رہا ہے ہمارے احادیث کے ساتھ؟ کیا بخاری کے تمام احادیث حجت نہیں ہے ان کے لیے؟ تھوڑے حدیثیں لیتے ہیں اور بعض کو چھوڑ دیتے ہیں. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, بعض کتاب کو مانتے ہیں اور بعض کو چھوڑتے ہیں. فما جزاء من يفعل ذلك منكم, اور اس شخص کی کیا سزا ہو سکتی ہے جو بعض کتاب کو مانتے ہیں اور بعض کو چھوڑتے ہیں؟ مگر شرمندگی, دنیا میں بھی تم ذلیل اور آخرت میں. تم اہل سنت کی کتابوں سے ثابت کرنا چاہتے ہیں تو یہ شافعی تو تمہارا خلاف ہے, تو شافعی کی بات کا کیا جواب کریں گے آپ؟ اور دوسرا امامت صغرا جو بخاری اور مسلم میں ثابت ہے اس کا آپ جواب کریں. یا تو یہ ہے کہ آپ ہماری کتابوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں, آپ ہماری کتابوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں. امام آپ کی اچھی لغت آتی, آپ سے اچھی اصول پہ ٹائم ختم ہو گیا. میں بسد احترام, میں نے نا ان سے پہلے جو مناظرے وغیرہ جہاں دیکھے ہیں یا گفتگو دیکھی ہے آپ دونوں کی اہل علم کی اجازت سے, ناراض نہ ہوئیے گا. یہ ہے کہ جو انہوں نے دلائل دیے نا, انہوں نے ایک مسئلہ یہ اٹھایا کہ بدعت کو لے کر انہوں نے قرآن کی آیت اوپر استدلال کے لیے پیش کیا ہے, اور آپ نے بڑا اچھا جواب دیا عامر صاحب نے اسلام آباد سے جو ہیں کہ بھئی بدعت, جو بدعت ہوتی ہے اس کو صرف بدعت سے انسان کافر نہیں ہوتا. یہ ان کا استدلال مجھے مطلب رائے تو نہیں دینی چاہیے. اچھا جو آپ پہ لوگ دیکھ رہے ہیں ناظرین, تو میری گزارش ویسے یہ ہے کہ جتنے بھی یہاں مناظر آئے, بادر الرحمان صاحب ایک علامہ صاحب آئے اور بھی دیگر آتے رہے ہیں, تو وہ کوشش یہ ان کو جو مات دینی ہے نا حسن اللہ یاری صاحب کو, تو یہ کوئی ایسی دلیل پیش کریں کہ کوئی کافی اصول کافی سے ان کے مصادر سے کوئی ایسی آپ کے پاس, شاید وہ کوئی ایٹم بم پیچھے ہو
وہ چھوڑیں کہ کہیں کہ یہ دیکھو یہ یہ بدعت کی یہ اقسام ہے اور اس طرح کے گناہ یا اتنے کے کبائر سے یا اللہ معاف کرے معاذ اللہ کہ یہ یہ کرنے سے دیکھ لو یہ وہ مسلم ہے اور ایمان ہے, اس سے بندہ کافر نہیں ہوتا. کفر کے لیے صریح قطعی قرآن. میں میرا سوال ہے نا علامہ عامر صاحب عامر حسن صاحب سے کہ وہ اس طرح کا کوئی دلیل پیش کریں, ان کی ان کا جو مدعا ہے یا ان کی جو خواہش یہ ہے کہ آپ ہماری کتب سے بیان کریں تو پھر مزے اور یہ ان کا جو ہے نا یہ کچھ ان کی شکست ہوگی. اب میری باری ہے جہاں ایک منٹ ان کو میری بات یہ میرا سوال ہے ان کی جواب دینا. جی میرے میں آپ کے ریکویسٹ کو تسلیم کرتا ہوں لیکن اس شرط کے ساتھ, دیکھیں آپ نے کہا آپ ان کی کتابوں کا حوالہ پیش کر دیں تو میں یہ ریکویسٹ بالکل تسلیم کرتا ہوں. مجھے یہ بتا دے پہلے یہ جو بخاری سے استدلالات کر رہا ہے تو بخاری میں تو ان کے خلاف بھی دلائل آ رہے ہیں جیسے میں پیش کر رہا ہوں, یہ جو اہل سنت کی کتابوں سے استدلالات کر رہا ہے تو امام شافعی تو ان کے خلاف جا رہا ہے, تو پھر یہ صبح سرحد کی ترکاری نہ بنائے نا مکس. جب ہم مسجدوں میں پڑھتے تھے تو ہم ایک شخص ایک چھوٹا بچہ جا کے ایک گھر سے کوئی کانا جمع کرتا ہے دوسرا بچہ دوسرے گھر سے, تو ہمارا استاد کہتا نا یہ صبح سرحد کی ترکاری بنانا چاہتے ہیں مکس, وہ جو سالن ہوتا ہے نا مکس سالن, مکس سالن تو نہ بنائے نا, مکس سالن تو نہ بنا دے. ہماری کتابوں کے اس نے مکس سالن بنایا ہے, صبح سرحد کی ترکاری بنایا ہے. اچھا بات یہ ہے کہ اور اگر میں ان کی کتابوں نہیں عامر صاحب آپ نے میں اگر ان کی نہیں بھائی صاحب ابوبکر کے خلافت ہے اپنی اس کی اپنی کتاب سے بھی کوئی دلیل نہیں ہے. میں نے تو ان کی اپنی کتابوں سے دیکھے نا, میں مجھے بات کرنا چاہ 30 سیکنڈ ان کو ہو گیا. اب میری باری ہے اب میں 4 منٹ لوں گا. ایک منٹ آپ نے تھوڑی دیر پہلے یہ کہا تھا کہ ہم آپ کے یہ نہیں یہ کتابوں کے ہم مقلد نہیں ہیں, یہ عامر صاحب نے کہا تھا ہم مقلد نہیں ہیں, میں کوئی پابند نہیں ہوں. تو آپ بھی ان کی کچھ باتوں نہیں دیکھیں تو وہ آپ کی باتوں کے پابند نہیں ہیں. میری بات سن لیں ایک منٹ. آپ میرے نقطے کو سمجھے نہیں نا, اب میری بات کو سمجھے نا. یہ بات یہ پیش کرتا ہے نا, عرض یہ ہے کہ ان کے کتابوں میں لکھا ہے کہ ابو بکر کی خلافت پہ کوئی دلیل نہیں ہے. خود ابو بکر کا یہی قول ہے, خود عمر کا یہی قول ہے, خود ان کے سب اکابر کا یہ قول ہے کہ ابو بکر کی خلافت پہ کوئی دلیل. یہ ایسا پیش کرنا چاہتے ہیں کہ مثلا ابو بخاری مسلم میں ابو بکر کی خلافت کی حدیث ہے اور میں اس کو نہیں مان رہا. میں نے دلائل دیے ہیں کہ بھائی ان کے اپنے اقوال سے عمر صاحب کا نص دکھا دیا کہ ابوبکر کی خلافت پہ خلافت ہے نہیں. ابھی میں نے ابوبکر کا اپنا خطبہ دکھا دیا ثقیفہ بنی ساعدہ میں, اس کی خلافت پہ کیونکہ اس نے خود کہا تھا کہ جا کے عبید جراح سے بیعت کرو. ٹھیک ہے نا, تو یہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں کہ ان کے کتابوں میں ابوبکر کی خلافت ہے لیکن میں اس کو نہیں مان رہا. بھائی نہیں ہے تمہاری کتابوں میں, بلکہ تمہاری کتابوں میں تصریح ہے کہ اس کی خلافت پہ نص نہیں ہے. اوکے یہ پہلی بات. دوسری بات یہ جو میں نے کیس کے کہا ہے کہ کس بات کو جواب نہیں دوں گا, یہ انہوں نے موضوع سے باہر موضوع سے اجنبی یہ کہتے ہیں کہ ہم ان کے کتاب میں لکھا ہے کہ امیر المومنین علی علیہ السلام نے قرآن کے خلاف فیصلہ سنایا. میں نے اس کے متعلق بولا ہے, میں نے اس کو بولا کہ ہم اس کے جواب دینے کے پابند نہیں ہیں. تمہاری کتابوں میں یہ باتیں لکھی ہیں, تمہاری کتابوں میں تو لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتوں کی تسبیح کیا, ہم اس کے بابن یہ کہتا ہے کہ عبداللہ ابن عباس نے بولا ہے کہ علی علیہ السلام نے تو قرآن کے خلاف فیصلہ سنا دیا. ہم اس کا پابند نہیں ہے بھائی. جو وہ موضوع سے اجنبی ہے, موضوع سے باہر ہے. جو اصل موضوع ہے ابو بکر کے خلافت, اس میں ہمارا موقف یہی ہے کہ ان کے کتابوں میں بھی اس پہ کوئی دلیل نہیں ہے, اس کے کتابوں میں بلکہ ان کا بالعکس اس کا دلیل وہی ہے کہ انہوں نے اعتراف کیا ہے کہ اس کے خلافت پہ نص کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, احادیث کو دیکھ, علماء کے اقوال کو ہم بات نہیں کر رہے, احادیث کی بات کر رہے ہیں. میں نے ابو بکر کا قول دکھا دیا, عمر کا قول دکھا, اس کے علاوہ بھی اقوال بہت زیادہ. جی سر اب مجھے اجازت دینا 4 منٹ بات کرنے کی یا 3 منٹ جو جتنا میرا ٹائم ملتا ہے. سر آپ کو ٹائم دیتے ہیں, وہ سر ٹائم آپ کو دیتے ہیں. ویسے جو اگر آپ برا نہ منائیے گا, آپ میرے لیے قابل احترام ہیں. یہ ویسے آپ نے جو خلافت کا مسئلہ چھیڑا ہے نا, اس کے مطابق آپ نے ان کی بدعت کے موضوع کو لے لیا ہے. جی جی, تو بدعت سے یہ موضوع آپ کا یہ تھا ابو بکر کا اسلام. جی سر, تو جب ابو بکر کے اسلام کو آپ نے مطلب ان کا اسلام کو غلط مطلب کفر ثابت کرنے کے لیے آپ نے خلافت کا موضوع چھیڑ لیا. جی سر, خلافت کے اوپر آپ نے دلائل دیے اور اس سے وہاں سے آپ نے ایک اخذ کیا چیز کہ وہ خلافت جو ہے وہ منسوس من اللہ نہیں ہے اور وہ بدعت ہے, اور بدعت کو بنیاد بناتے ہوئے قرآن سے آپ نے ایک آیت کا استدلال کیا. تو میں یہ عرض یہ کروں گا کہ آپ نے وہ خلاف اس بدعت کے علاوہ انہوں نے کہہ دیا کہ جہاں سے آپ بدعت کا وہ پیش کر رہے ہیں تو وہاں ہی ان کی اسلام کی بھی باتیں لکھی ہوئی ہیں بخاری شریف میں,
تو آپ کو ایسی اور کوئی چیز لائیں کوئی ایسی قطعی دلیل قطعی صریح اور صاف جس سے ان کا عدم اسلام ثابت ہو. اس سے جو بدعت سے آج کے مسلمان بھی علامہ صاحب بہت سارے لوگ بدعت کے مرتکب ہوتے ہیں, تو آج آپ بھی میں نے آپ کے بیانات پہلے سنے ان کو آپ دائرہ اسلام سے خارج نہیں کرتے, آپ ان کو مسلم کاؤنٹ کرتے ہیں. تو آپ مسلم, تو آپ کو ایسی صریح اور قطعی دلیل پیش کریں عدم اسلام کے اوپر خلیفہ اول کے اوپر. جی آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے محترم ناظرین, میں نے قرآن کی آیات دکھا دی کہ بدعتی, دیکھے ایک شخص ہے اس کو بدعت کا نہیں پتا, وہ بدعت کا مبتدی نہیں ہے, وہ بدعت کا تقلید کر رہا ہے, بدعت کا اتباع کر رہا ہے, اس لیے کہ وہ اس کو سنت سمجھ رہا ہے, ہدایت سمجھ رہا ہے, تو اس کے لیے وہ حکم نہیں ہے جو بدعت, اصل بدعت کا آغاز کرنے والے کے لیے. جب میں نے قرآن کی آیات آپ کو دکھا دی, ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون, اور میں نے قرآن کی آیت پڑھی, ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن به اللہ, اور اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر جو دین اسلام میں اپنے سے کوئی چیز بنا دے جس کا اللہ نے حکم نہیں دیا, وہ اللہ کے ساتھ مشرک کا قائل ہے. اللہ نے جب تکفیر کیا, میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث دکھا دی, تو اس کے بعد آپ نہیں کہیں کہ آپ نے بدعت تو ثابت کر دیا, عدم اسلام ثابت نہیں کیا. عدم اسلام میں نے بخوبی ثابت کر دیا ہے. ہاں البتہ آپ کہہ سکتے ہیں جو موجودہ دور کے مسلمان ہیں ان کو آپ کافر کیوں نہیں کہتے, بھائی ان کو پتہ نہیں ہے. ابھی موجودہ دور کا کوئی مسلمان آ جائے نا قرآن کے علاوہ کوئی اور چیز بنا دے, کہہ دے یہ دین کا حصہ ہے, اس کو بھی ہم تکفیر کریں گے. لیکن جس کو پتہ نہیں ہے اس کے بیچارے سے, وہ تو ابھی وہ تو دوسرے کی باتیں مان رہا ہے, خود کنفیوز ہے اس کو, اس لیے کہ وہ بدعت کا آغاز کرنے والا نہیں, وہ بدعت کو اس کو غلط فہمی ہے, بدعت کو ہدایت سمجھ رہا ہے, اس کے اس لیے ہم تکفیر نہیں کرتے. اچھا اب میں ایک دوسرے موضوع کی طرف دوسرے دلیل کی طرف آ جاتا ہوں. بھائی میں نے پہلے اپنے اس کے خلافت کے طریقے سے ان کا عدم اسلام ثابت کر دیا, یہ شخص کوئی ثابت نہیں کر سکا. بھائی اس کے پاس اگر کوئی حدیث ہے اپنے کتابوں سے چاہے کہ ابو بکر خلیفہ, یہ پیش نہیں کر سکتے. یہ کہتے ہیں ابو بکر نے نماز پڑھائی ہے. بھائی آپ کے مذہب میں تو کسرے کی بھی نماز ہوتی ہے. بھائی فاسق فاجر سب کے پیچھے کس نے کہا کہ جس نے نماز پڑھائی وہ آخر میں وقت ہے؟ یہ کس نے کون سا قاعدہ تم خلافت میں دلیل لے کر لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہو؟ اچھا شافعی کی بات کو نقل کیا, شافعی کی بات کی کیا ویلیو ہے؟ جب آپ عمر صاحب نے خود اعتراف کیا ہے, کہا کہ ابو بکر بیعت فلتا ہے, عمر ابو بکر صاحب خود نے ثقفی بنی ساعدہ میں کیا بولا اس نے, کہتا ہے کہ سنسار کو ہم خلافت اس لیے نہیں دیتے کہ وہ قریش میں سے نہیں ہے, تم جا کے ابو عبیدہ جراح سے بیعت کر, تو واضح ہے کہ اس کے پاس نہیں ہے. یہ حدیث فلتا آپ کے بخاری ہیں, ایک حدیث کا تو تم جواب دے دیتے نا بھائی, ایک حدیث کا تم نے جواب نہیں دیا, میں نے تمہاری کتابوں سے نقل کیا. اچھا کیونکہ میرے پاس میں ایک اور وجہ عدم اسلام لانے کی کوشش کر رہا تھا, لیکن ابھی میرے پاس وقت کم ہے, تو میں کچھ بدعتی کے کافر ہونے کے دلائل پیش کرتا ہوں. یہ کتاب سورہ قرآن مجید میں سورہ عنکبوت, ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بالحق لما جاء. یہ شخص جو ہے نا ابن تیمیہ کا ماننے والا ہے, اللہ تعالیٰ جانتا ہے ابن تیمیہ اپنے مختلف تصنیفات میں اس آیت سے بدعتی کے کفر پہ استدلال کرتا ہے. ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بالحق لما جاء, جو شخص اللہ پہ کذب کا افترا کرتا ہے یعنی بدعتی, اور جو تکذیب قرآن کرتا ہے یعنی زندیق کافر, یہ دونوں برابر ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, الیس فی جہنم مثوا للکافرین, کیا جہنم میں کافروں کا ٹھکانا نہیں ہے؟ ٹائم ختم. جی سر ٹائم ختم ہے. دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے, یہ شخص قرآن مجید سے خود استدلال کر رہا ہے کہ بدعتی کافر ہے, اپنے طرف سے آیات کو سمجھ رہا ہے. دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, سیأتی قوم یجادلونکم بشبہات القرآن, بعد میں کچھ لوگ آئیں گے اور قرآن مجید کے متشابہ آیات سے استدلال کریں گے, کیونکہ سورۃ آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قرآن مجید کے آیات کی دو قسمیں ہیں, متشابہات ہے اور محکمات ہے, اور جن لوگوں کے دلوں میں بیماری ہے وہ متشابہات سے استدلال کرتے ہیں. تو لہٰذا قرآن مجید کی کسی آیات سے استدلال کرنا یہ ہر بندے کا کام نہیں ہوتا. اگر یہ بدعت ہر بدعت کو مکفرہ سمجھتا ہے تو اپنے ائمہ کے اقوال پیش کر دینا. میں اپنے ائمہ کے اقوال پیش کروں گا کہ بدعت کے دو قسمیں ہیں, جیسے میں نے حوالہ دیا تفسیر مصطلح الحدیث جو ہمارے مدارس میں پڑھائی جاتی ہے, اس کتاب میں ہے کہ بدعت کی دو قسمیں ہیں, اور اسی طرح اور بھی بہت سارے. عثمان رضی اللہ عنہ کو جن لوگوں نے محاصرہ کیا تھا, بخاری میں حدیث موجود ہے کہ عثمان نے کہا تھا یہ لوگ بدعتی ہے, مجھے قتل کرنے کے لیے آئے ہیں, لیکن الصلاۃ احسن ما یعملہ الناس, نماز یہ بہترین عمل ہے, جب لوگ اچھا عمل کرتے ہیں تو آپ بھی اچھا عمل کریں, ان کے پیچھے نماز پڑھیں. بخاری میں باب ہے, باب الصلاۃ خلف کل بر و فاجر, فاجر کے پیچھے آپ نماز پڑھ سکتے ہیں.
دوسرا اس نے کہا کہ ابو بکر خسرہ ہے نعوذ باللہ, ان کے کلام سے یہ لازم نہیں بولا, میں نے نہیں بولا, میں نے نہیں بولا, غلط نہیں کہا کہ خسرے کی نماز ہوتے ہیں. ابھی میں ثابت کرنا چاہتا ہوں, بخاری میں لکھا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا امین ہے, وہ خسرے کو دوست بنا سکتے ہیں, خلیل بنا سکتے ہیں, خلیل وہ دوست ہوتا ہے. تخلل کا مطلب ہے اندر جانا, جس کی محبت پیغمبر کے دل کے اندر گئی تھی. یہ دیکھیں میرے پاس بخاری کی حدیث موجود ہے, ابو سعید خدری بیان کرتے ہیں, ان من امن الناس علی فی صحبته وماله ابا بکر, سب سے امین انسان جس کے اوپر میں اعتماد کرتا ہوں وہ ابو بکر ہے. ابو بکر کے اوپر پیغمبر اعتماد کر رہا ہے, یہ بخاری کی حدیث ہے. یہ کول اس کا انکار کرے کہ بخاری میں یہ روایت موجود نہیں ہے. ان من امن الناس علی فی صحبته وماله ابا بکر, ابا بکر یہ ان کا اسم ہے, اس وجہ سے منصوب ہے. ابو بکر یقیناً یقیناً ابو بکر یہ امین انسان ہے, اور میں اس کے اوپر اعتماد کرتا ہوں. ولو کنت متخذا خلیلا, اور خلیل رکھنا درست نہیں ہے. اگر میں خلیل رکھتا تو میں لاتخذت ابا بکر خلیلا, میں ابو بکر کو خلیل بناتا. ولیکن اخوت الاسلام ومودته, یہ میرا مسلم بھائی ہے. دیکھے پیغمبر نے کہا ابو بکر مسلم ہے, ولیکن اخوت الاسلام ومودته, پیغمبر کہتے ہیں یہ ابو بکر مسلم ہے, یہ ابو بکر مسلم ہے. آج میں وہ عمری اور ابو بکری آیا ہو کہ آپ کا کفر ثابت کروں گا, ابھی تو میں آپ کے کفر پر آیا نہیں ہو, تو ابو بکر کے بارے میں کیسے باتیں کر رہے ہیں؟ یہ میرے پاس شیعہ کی کتاب موجود ہے, شیعہ کی کتاب موجود ہے رجال الکشینہ میں. ہمارا احسان الہی ظہیر رحمہ اللہ, انہوں نے اپنی کتاب التشیع والسنہ میں یہ روایت نقل کی ہے کہ عبداللہ ابن سبا کہتے ہیں کہ یہ شیعہ میں نے لانچ کیا ہے, یہ غریسۃ الیہود ہے. انتم ولیدۃ الیہود غرستکم ایدی الیہود, یہود نے تمہارا پودا. بھائی یہ گالی دے رہا ہے, اس کو بند کرے نا, آپ دیکھیں یہ گالی دے رہا ہے. ہاں بھائی عربی میں اس نے گالی دیا ہے, اور بھائی بھائی صاحب اس نے عربی میں گالی دیا ہے اس نے, اس پہ غیرت نے. ٹائم ختم ہو گیا, ایک منٹ. یہ کون سی گالی, کون سی گالی ہے؟ تم ابوبکر کو اس طرح کہہ رہے ہو؟ میں نے کب بولا ابو بکر کو کسرا بولا بھائی؟ میں نے کب, بخاری میں روایت موجود ہے کہ کسرے کے پیچھے نماز ہو سکتی ہے, میں نے کب بولا ابو بکر کسرا؟ ایک منٹ عامر صاحب, آپ دونوں ذرا پلیز خاموش ہو جائیے. وہ انہوں نے جو حوالہ دیا, انہوں نے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں کہا تھا, انہوں نے کہا کہ آپ کی کتب میں یہ اس طرح بھی لکھا ہے کہ اگر کوئی کسرا بھی ہو اس کے پیچھے بھی نماز ہو جاتی ہے, یہ انہوں نے ڈائریکٹ ان کو نہیں کہا. تو دوسرا یہ ہے کہ آپ جو ہے نا, یہ جو انہوں نے سوال اٹھایا نا, میں یہ آپ سے گزارش کروں گا کہ یہ جو انہوں نے حدیث پیش کی تھی کہ حضرت عمر فاروق کی یہ فضتا والی اور وہ جو بدتی کا فنار ہے, ان کا آپ جواب دیں کہ یہ بخاری شریف میں ہے یہ اس طرح کے جو اگر بدتی ہیں تو وہ فنار ہیں, وہ کیا خالد ہی نفی ہے ہمیشہ ہے یا کہ کس طرح ہے؟ اس کا جواب دینا چاہیے تھا آپ کو اپنی ٹرن میں نا. وہ یہ بڑے اہم سوال ہیں, بخاری جو ہے نا بہت اہم کتاب ہے, صحیح بخاری ہے, اس میں یہ دو انہوں نے کہا کہ حضرت عمر فاروق نے یہ کہا ہے کہ یہ فلتا ہے, اس کا جواب, اور دوسرا یہ بدتی کو فنار کہتا ہے, اور دوسرا خوارج کے بارے کہتا ہے, یہ بخاری میں لکھا ہے وہ کلاب ہے فنار ہیں. تو یہ فنار کیا, یہ کافر ہو کر فنار جائیں گے یا اس طرح ہے ان کا کیا مطلب, کس کیٹیگرائز میں رکھیں گے؟ آپ کی اجازت ہو تو میں ان سے یہ سوال کا لے لوں, جو آپ تھوڑا سا 30 سیکنڈ کے لیے میرا ٹائم اس کے مقابلے میں بڑھا دیں بھائی, اس کے مقابلے مجھے ٹائم دے دیں نا, جتنا ٹائم لے گا مجھے ٹائم دیں. جی سر بسم اللہ, یہ آپ تھوڑا سا اس کا یا پھر اپنی باری پہ دے لیجیے گا. میں نے ان کو صرف یہی بتایا کہ وہ موضوع پہ رہیں اور اس طرح کا جواب دے دیں. جی جی حسن صاحب آپ اپنا شروع کریں. جی سر, اچھا میرے محترم ناظرین, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ حضرت صاحب انہوں نے شروع کیا ابو بکر کے فضائل پڑھنا اپنے کتابوں سے, اور بھائی اس کا اگر تیرا کتاب تیرے ہو جاتے تو میں اپنا کتاب بھی لا سکتا ہوں. ہمارے دلائل میں ائمہ اطہار علیہ السلام کے نصوص ابو بکر اور عمر کے تصریح کے کہ یہ دین سے خارج تھے بہت زیادہ, بہت زیادہ, اگر چاہے تو میں پیش کروں. لیکن یہ سب لوگ جانتے ہیں کہ آپ پہلے اسلام ثابت کریں, پھر خلت ثابت کریں, پھر امانت داری ثابت کریں, پھر اس نے اسلام کے لیے بھائی قربانی, وہ پھر ثابت ہو جائے گا نا. پہلے آپ دلیل جو میں نے ثابت کیا کہ اس کی دیکھیں, بدعتی کبھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیل نہیں ہو سکتا. جب پیغمبر نے کہا کہ ہر بدعتی جہنمی ہے, ہر بدعتی جہنمی, جب قرآن نے کہا کہ کافر ہے, تو پھر یہ ثابت ہو گیا کہ جو بدعتی ہے, آپ ہزار حدیث لاؤ کہ بدعتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دوست ہے, رسول کا امین ہے, ہم کہیں گے وہ حدیث سب جھوٹ ہے. سمجھ میں آئی نا بات آپ کو؟ اگر یہ اتنے خلیل تھے تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کیوں نہیں کرتے تھے؟ یہ دیکھو فرماؤ جی, سورہ حجرات, لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي صلی اللہ علیہ وآلہ
ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. کہ اگر تم آواز بلند کرو گے تو تمہارے اعمال ہبط ہو جائیں گے. اچھا اس کے بعد ملاحظہ فرمائے کتاب بخاری کتاب التفسیر تفسیر سورہ حجرات یہاں پر ایک حدیث دو حدیث کہ یہ آیا ابوبکر اور عمر کے مذمت میں نازل ہوئی ہے. آئے حبت اعمال کہ انہوں نے اپنی آواز بلند کی ہے. بخاری میں حدیث نمبر 4845 اور 4847 کہ آئے حبت اعمال ابوبکر اور عمر کے مذمت کہ انہوں نے آواز بلند کی تھی آیت نازل ہوئی ہے. اچھا جب اللہ تعالیٰ نے آئے حبت اعمال نازل کیا انہوں نے آواز بلند کی ہے آیا اللہ کی جانب سے آئے کہ تم آواز بلند کرو گے تو اعمال حبت ہو جائیں گے. ملاحظہ فرمائی تفسیر قاسمی محاسن التعویل یہاں پر کان عند اہل السنہ المحبط للاعمال هو الكفر خاصه. عمل حبت عمل کس سے ہوتا ہے؟ کفر سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا بھائی؟ یہ حاشیہ شہاب ہے تفسیر بیضاوی پر یہاں پر صفحہ نمبر 47 پر. ان المحبط في الحقيقه عند اهل السنه الكفر. محبط عمل جو ہے کفر کی دلیل ہوتی ہے حبت عمل. یا ابن تیمیہ کی کتاب الصارم المسلول على شاتم الرسول صلى الله عليه وسلم جلد نمبر 2 ملاحظہ فرمائیے یہاں پر یہی اسی آیہ کو نقل کرتا ہے. ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون والعمل يحبط بالكفر. پھر اس کے بعد بہت ساری آیات کی وہ تلاوت لکھتا ہے یہاں پر کہ عمل کفر سے حبط ہو جاتا ہے. پھر ملاحظہ فرمائیے یہ کتاب ابن تیمیہ کی تقریب الصارم المسلول على شاتم الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ تالیف شیخ الاسلام ابن تیمیہ یہاں پر ملاحظہ فرمائیے رفع الصوت فوق صوت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ یخشى على صاحبه کفر صفحہ نمبر 36 کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آواز بلند کرنے سے اس کا آواز بلند کرنے والے پہ کفر کا ڈر ہوتا ہے کہ وہ کافر ہے. تفسیر المراغی احمد مصطفی مراغی کی تفسیر جز نمبر 26 اسی آیہ کے زائل میں ہے کہ بلی وفی ذلك من الاستخفاف الذي يؤدي الى الكفر المحبط للاعمال. کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آواز بلند کرنے سے انسان کافر بن جاتا ہے. تو ثابت ہو گیا کہ انہوں نے آواز بلند کی آئے حبت عمل لینے کے لیے اور حبت عمل کفر کی دلیل. بسم اللہ بسم اللہ الرحمن. میں سمجھتا تھا کہ لیاری صاحب نے کابل میں پڑھا ہوگا ایران میں پڑھا ہوگا. ان کو باقاعدہ پڑھایا گیا ہے. اردو بھی سکھائی گئی ہے عربی بھی سکھائی گئی. میں سمجھتا تھا کہ یہ عربی میں بہت ماہر ہے. ابھی آتے ہیں ان کے عربی سے جہالت کی یہ مثال کافی ہے. یہ کہتے ہیں انتحبط اعمالکم سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ کے اعمال ضائع ہوئے ہیں. دیکھے تحبط فعل مضارع ہے اس کے اوپر ان داخل ہوا ہے. فعل مضارع پر جب ان داخل ہو جائے تو نحوی علماء کہتے ہیں کہ مستقبل کا فائدہ دیتے ہیں کہ اگر مستقبل میں آپ یہ کام کریں تو پھر آپ کا عمل ضائع ہو سکتے ہیں. دوسری بات دیکھے یہ سمجھتے ہیں انتحبط اعمالکم سے تمام صحابہ مراد ابو بکر کو اپنی طرف سے ایڈ کرتے ہیں. یہ تو کچھ عرب اور بدو لوگوں کے بارے میں آئی تھی یہ آیات جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے الاعراب اشد کفرا ونفاقا واجدر الا يعلموا حدود ما انزل الله على رسوله. ان کو تو اللہ تعالیٰ نے کافر کہا تھا کہ اعراب میں کچھ کافر ہے. اور میں مانتا ہوں کہ لغوی صحابہ میں بھی کافر ہے. جیسے ابو جہل لغوی صحابی ہے. لغوی صحابہ جو پیغمبر کہتے ہیں فی اصحابی 12 منافقا. میرے جو لغوی صحابہ ہے اصطلاحی نہیں لغوی صحابہ عبداللہ ابن ابی ابن سلول بھی تھا. عبداللہ ابن سبا جو تمہارا سربراہ ہے وہ بھی لغوی صحابی تھا. اس میں سے کافر بھی ہے. تمہارے جیسے شیعان علی بھی موجود ہے اس میں. تو ابھی میں آتا ہوں کہ انتحبط اعمالکم میں تمام صحابہ داخل نہیں ہے. دیکھے جب یہ آیات نازل ہوئی انتحبط اعمالکم ثابت ابن قیس ابن شماس یہ اونچی آواز والا صحابی تھا. کیونکہ خطبہ جب دیتا تھا اونچی آواز سے دیتا تھا تو یہ گھر میں روتا تھا اور گھر میں پڑا ہے. یہ میرے پاس تفسیر طبری موجود ہے. یہ تفسیر کے حوالے پیش کرتے ہیں. ابھی آئے میں آپ کو تفسیر دکھاتا ہوں کیونکہ میں اہل سنت کا صحیح بچہ ہوں. میں وہ اہل سنت کا بچہ ہوں نا کہ تمہارے اصلیت لوگوں کو دکھا سکے. ابھی دیکھیں گے آج آپ کی اصلیت لوگوں کو دکھاؤں گا. یہ میرے پاس تفسیر طبری ہے. تفسیر طبری میں ہے ان ثابت ابن قیس ابن شماس قال لما نزلت لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي. جب یہ آیات نازل ہوئی قال یا نبی اللہ لقد خشیت ان اكون قد هلكت. مجھے ڈر ہے کہ میں تباہ ہو گیا. میرے آواز اونچی ہے. میرا عمل ضائع ہوا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انک من اہل الجنہ. اے ثابت ابن قیس آپ بھی جنتی ہے اور باقی صحابہ جنہوں نے آواز اٹھائی نہیں ہے میرے اوپر اور انہوں نے نہیں کہا کہ یا محمد اخرج. آپ ثابت کرے کہ ابو بکر نے آواز اٹھائی ہے. جھوٹ بولتے ہیں انتحبط اعمالکم. جھوٹ بولتے ہیں کہ ابو بکر کا عمل ضائع ہوا ہے. یہ تو ثابت ابن قیس ابن شماس جو اونچی آواز والا تھا وہ گھر میں رو رہا تھا اس کا عمل ضائع نہیں ہوا ہے. تفسیر طبری ہے یہ میرے پاس. آپ اس کا انکار کریں. تفسیر طبری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت ابن قیس ابن شماس کو کہا تھا نہیں آپ کا عمل ضائع نہیں ہے.
جنہوں نے آواز اٹھائی تھی، مطلب یہ ہے کہ تمام صحابہ نے آواز نہیں اٹھائی تھی، یہ صرف چند مخصوص لوگ تھے، انہوں نے کہا تھا یا محمد اخرج ان ذمنا شین، کیونکہ اگر ہم آپ کی مذمت کریں تو آپ ہمیشہ کے لیے مقبوح رہیں گے، و ان مدحنا زین، اور اگر ہم آپ کی مدح کریں تو آپ مزین رہیں گے. ان لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا تھا، وہ تو ہم بھی مانتے ہیں العرب اشد کفرا، دوسرا ان تحبط اعمالکم، یعنی مستقبل میں اگر کوئی ان کا عمل ضائع. عامر صاحب ٹائم ختم، میں شروع کروں حضور؟ جی حضور شروع کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب دیکھیں ان کا افتضاح دیکھیں، کہتا ہے ان ناصبہ، اگر فعل مضارع پہ آ جائے تو اس کا معنی کس میں چینج کرتا ہے؟ مستقبل کے معنی میں. چاہیے یہ ان کی عقل ہے. ان ناصبہ تعویل بالمصدر کرتا ہے، اس کو اتنا کا نہیں پتا. ان حبوط العمل، ان رفع الصوت یجر الى حبط العمل، وہ اس کا مطلب یہ بنتا ہے، وہ مستقبل کے معنوں میں نہیں آتا. اور آپ یہ جو عربیت اپنے عربیت سے فرق کرتا ہے، یہ ابتدائی نحو کے ابتدائی کتاب میں باتیں لکھی ہوتی ہیں. اچھا اب اس کی بات دیکھیں، وہ کیسے کیا کہا؟ کہتا ہے کچھ بدو عرب تھے، انہوں نے یہ بات کی ہے. وہ بھائی میں نے تجھے حدیث دکھا دی بخاری کی، تم نے ٹائم تین منٹ کی رکھی ہے، اس لیے میں نے وہ تفصیل سے نہیں پڑھی ہے. اپنے کتاب تو سر پڑھ کے دیکھنا نا بھائی، اپنے کتاب کو پڑھتے نہیں ہیں. یہ بخاری ہے، یہ کتاب تفسیر، تفسیر سورۃ الحجرات، یہ ابن ابی ملائکہ کی حدیث ہے کہ یہ آیت کی شان نزول کیا ہے. بھلے ابن ابی ملائکہ، کاد الخیران ان یہلک ابا بکر و عمر، دو خیر ابو بکر اور عمر مرنے لگے تھے، ہلاک ہونے لگے تھے، بلکہ یہ اس کی بچانے کے لیے کہہ رہا، ہونے لگے تھے بلکہ ہو گئے. رفع اصواتهما عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم، دونوں نے آواز بلند کی پیغمبر کے لیے. بلی فرتفع اصواتهما فی ذلک فانزل اللہ لا ترفعوا اصواتکم، ان کی آواز بلند ہو گئی ہے تو اس میں اللہ نے نازل کیا ہے آئے حبت عمل. حبت عمل میں نے ان کے اپنے کتابوں سے نہیں دکھایا بھائی، حبت عمل کفر کی اس کے اپنے امام ابن تیمیہ کی کتاب دکھائی ہے کہ حبت عمل کفر کی دلیل ہے، کفار کے لیے ہوتا ہے. اچھا پھر میں نے ابھی بخاری کی حدیث ہے، وہ کوئی شیعہ کتاب نہیں ہے ان کا، یہ کہہ رہا تھا کہ اور لوگ تھے، اور یہ ثابت ابن قیس ابن شماس نہیں ہے، یہ ابو بکر اور عمر ہیں، انہوں نے آواز بلند کی تھی، اللہ نے نازل کیا ہے حبت عمل سورہ حجرات کی. اس کے علاوہ بھی بہت سارے آیات ہیں سخت شدید ترین. الحمدللہ رب العالمین، ثابت ہو گیا ان کے اعمال حبت ہو گئے. حبت الاعمال یعنی جو آواز بلند کرے اس کے عمل حبت ہو جاتا. اچھا یہ جو ہے عدم اسلام کی دلیل ہے میرے محترم ناظرین، ان کے اپنے کتابوں سے میں نے دکھا دیے، اور میں کچھ آیات قرآن مجید سے دکھا دیتا ہوں کہ حبت عمل کس چیز کی دلیل ہے؟ عدم اسلام کی دلیل ہے. ملاحظہ فرمائیے، یہ سورہ مبارکہ بقرہ ہے. وَمَن يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ. جو دین سے مرتد ہوتا ہے وہ کافر ہوتا ہے، اس کا عمل حبت ہوتی ہے. جو آواز بلند کرتا ہے اس کی عمل حبت ہوتی ہے. تو پتہ یہ چلا کہ جو شخص رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں آواز بلند کرتا ہے اس کے عمل حبت ہوتی ہے، وہ مسلمان نہیں ہو رہتا. پھر جس کے عمل ہی وہ کیسے جنت جائے گا؟ نہیں، عمل حبت ہے یعنی اس کا ایمان بھی تباہ، جہاد ہجرت سب تباہ ہو گیا. ٹھیک ہے نا؟ قرآن سورہ مبارکہ آل عمران، ان الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. جو انبیاء کو قتل کرتے ہیں ان کے اعمال حبط ہوتی ہے. آئے حبط اعمال. جی سر ٹائم ختم ہو گیا. ہاں ابھی واسطہ نہیں پڑا آپ کو. عامر صاحب دیکھیں، یہ شخص عربی قواعد سے انتہائی جاہل شخص ہے. امام سکاکی رحمہ اللہ فرماتا ہے، وہ بلاغی کا امام ہے، الراجل فی علم البیان والمعانی راجل فی التفسیر. جو شخص علم البیان و علم المعانی میں راجل اور کمزور ہوتے ہیں، وہ تفسیر میں بھی کمزور ہوتے ہیں. مجاہد کہتے ہیں کہ جو شخص عربی کو نہیں جانتا اس کے لیے حلال نہیں ہے کہ وہ قرآن مجید کا تفسیر لوگوں کو بیان کرے. امام مالک کہتے ہیں، لجعلتہ نکالا، اس شخص کو میں سزا دوں گا جو عربی نہیں جانتا. ابھی میں آتا ہوں، حبتہ کا لفظ جب فعل مضارع کی شکل میں ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ عمل ضائع ہوا ہے، جیسے انہوں نے آیات پیش کی ہے. لیکن حبتہ پر جب لام داخل ہو جائے، لحبتہ، یا فعل مضارع کی شکل میں آ جائے، پھر مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ ایک دھمکی دیتا ہے اور عمل ضائع نہیں ہوتا. جیسے عربی میں ایک اسلوب ہے، یہ علماء اس کو سمجھتے ہیں، پتہ نہیں یہ سمجھتا بھی ہے یا نہیں، یہ انہوں نے عربی کہاں سے سیکھی ہے. علماء کہتے ہیں اجتہد والا ترسب، یہ عربی میں کہتے ہیں کہ بچے سے کہتے ہیں آپ محنت کرو ورنہ آپ فیل ہو جائیں گے. اجتہد ان ترسبا،
آپ یا لا تضیع وقتک ان ترسب، ٹائم ضائع نہ کرو ورنہ آپ فیل ہو جائیں گے. تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے بھی کہا ہے لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، آواز نہ اونچا کرے ورنہ آپ کے اعمال ضائع ہو جائیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ثابت نہیں کر سکا کہ ابو بکر کا عمل ضائع ہوا ہے. یہ تو ثابت کرے نا، ابو بکر کا نام دکھا دے کہ سبب نزول اس کا یہ تھا کہ ابو بکر کا عمل ضائع ہوا ہے. اس طرح تو پھر نعوذ باللہ میں کہوں گا کہ انبیاء کے اعمال بھی ضائع ہوا ہے. اللہ نے 18 انبیاء کا تذکرہ کیا اور اللہ فرماتے ہیں لو اشرکوا لحبط عنہم، اگر یہ انبیاء شرک کرے تو ان کا عمل ضائع ہو جائے گا. تو کیا انبیاء کا عمل ضائع ہوا تھا؟ میرا ان سے سوال ہے. حبیطہ تو ان کے لیے بھی آیا ہے. آپ جو جواب ادھر کریں گے کہ وہ تعلیق ہے، جیسے آپ اپنی بیوی سے کہتے ہیں ان دخلت الدار فانت طالق، اگر آپ فلان کے گھر میں داخل ہو جائے تو آپ کو طلاق ہے. ابھی طلاق تو واقع نہیں ہوا، اس کو کہتے ہیں مشروط طلاق، اس کو کہتے ہیں معلق طلاق. تو ان تحبط اعمالکم، یہ مشروط ہے. مشروط یاری صاحب آپ پریشان کیوں ہو رہی ہے؟ میرا جواب دے دینا، پریشان ہی ہو رہی ہے. پریشان میں کیوں پریشان ہو جاؤں؟ حالت یہ ہے تو اپنے اماؤں کا اسلام تو ثابت نہیں کر سکا، میں کیوں پریشان ہوں؟ میں تو آپ تو استخلاف پہ چلے گئے، میں تو آپ کے کوپر پر آنا چاہتا تھا لیکن آپ تو استخلاف پہ چلے گئے بھائی. دوسرا یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ فعل مضارع مستقبل کے لیے، ان جب فعل مضارع پر داخل ہو جائے. آپ نے بولا، میں نے نہیں بولا مستقبل کے لیے، ان جب آ جائے وہ تاویل بے مصدر ہوتا ہے، میں نے کہا تھا. جی چلو میں اپنا ٹائم آپ کو دیتا ہوں. جی کرے بات کرے آگے، ختم میں آپ کی بات فنش. میں آپ سے یہی پوچھ رہا ہوں نا کہ انتہ بتا ابو بکر کا نام ثابت کرو نا کسی تفسیر کی کتاب سے. انہوں نے کہا کہ عمل ضائع ہوا، ثابت کرو. اوکے بھائی اس کو سمجھ، میں شروع کروں ایمان صاحب؟ جی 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 جی. دیکھیں بھائی صاحب، جب میں نے ان کے یہ سنتے نہیں، یہ پتہ نہیں کیا یہ ٹیکسٹ پڑھتے ہیں، جب میں بات کرتا ہوں نا ان کو سمجھ نہیں آتی. یہ کتاب بخاری ہے، کتاب التفسیر بھائی، ابن ابی ملائکہ کی حدیث ہے 4845 اور 4847. ابو بکر اور عمر نے رفع اسواتہما، ابا بکر و عمر، یہ دونوں نام ہیں بھائی. میرا اسکرین چھوٹا ہے آج کیونکہ تین حصے بنا دیے ہیں. رفع اسواتہما فارتفعت اسواتہما فی ذلک فانزل اللہ، دونوں نے آواز بلند کی تو اللہ نے نازل کیا. یا ان کا رفع صوت، ابو بکر عمر کی رفع صوت سبب نزول آیا ہے کہ آواز بلند نہ کرو کہ عمل ہبط ہو جائیں گے. اب اس شخص نے جو مثالیں دی ہیں بھائی، ٹھیک ہے، میں نے تو ثابت کر دی کہ ابو بکر عمر نے آواز بلند کی تھی اور انہی کی وجہ سے آیا نازل ہوئی ہے. اب یہ انہوں نے یہ کہتے تھے کہ وہ منافق تھے، عراب تھے، بدو تھے، ان کو پتہ نہیں تھا نا. اب پتہ چل گیا نا، عراب بدو نہیں تھے، ابو بکر عمر تھے. اب انہوں نے جو مثال دی ہے اجتہد ان ترسب، تم محنت کرو ولہ تمہارا وقت ضائع ہو جائے گا یا تم فیل ہو جاؤ گے. اور بھائی اللہ یہی تو ہمیں یہی کر رہے ہیں، آواز بلند نہ کرو ورنہ تمہارے عمل ہبط ہو جائیں گے. یعنی جو شخص محنت نہیں کرتا کیا ہوتا ہے؟ وہ فیل ہو جاتا ہے. آپ نماز نہیں پڑھیں گے جہنم جائیں گے، تقویٰ نہیں رکھیں گے کیا ہوگا؟ جہنم جائیں گے، ٹھیک ہے نا. لازمی بات ہے، ایک عمل ہے اور اس کا نتیجہ ہے. اللہ نے اس کے نتائج قرآن میں بتا دیے یا عرف میں. مثلا ہم کہتے ہیں محنت کرو ولہ کام سے نکالے جاؤ گے. محنت نہیں کیا کام پہ، ڈیوٹی پہ آدمی نہیں جاتا، اس کو فیکٹری والے نے کام سے نکال دیا. بھائی آپ نے جو مثال دیا کہ محنت کرو ولہ تیری عمر ضائع ہو جائے گی، محنت نہیں کیا تو عمر ضائع ہو جائے گی. ابھی اللہ نے فرمایا کہ تم آواز بلند نہ کرو ورنہ تمہارے اعمال ہبط ہو جائے گی، تو کس نے آواز بلند کیا؟ بھائی یہ بخاری میں بھی ہے، مسلم میں بھی ہے، جس نے آواز بلند کی تھی وہ ابو بکر اور عمر ہیں. ابو بکر اور عمر نے آواز بلند کی ہے، یہ بے احترامی ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اس لیے نتیجہ ثابت ہے ہبط عمل. ہبط عمل میں نے ثابت کر دی، کفر کی دلیل ہے، بات ہی ختم ہے بھائی. اس کے علاوہ کیا چاہیے؟ میں نے کوئی شہادیث نقل کیا، ان کے اپنے کتابوں سے نقل کیا. یہ کہتا ہے بھائی معنی بیان کا اس نے کوئی متعلق کچھ، اس کا کوئی ربط ہی نہیں اس مسئلے پہ. آیا بہت واضح ہے، دیکھیں یہ میں کچھ بڑے معربین کے اقوال دکھا دیتا ہوں. یہ معانی القرآن للزجاج ہے، جزء خامس چاپ عالم الکتب، یہاں پر سورہ حجرات کی تفسیر میں ان تحبط اعمالکم معناه، اس کا معنی یہ ہے لا تفعلوا ذلك فتحبط اعمالکم، یہ کام نہ کرو، بلند آواز بلند نہ کرو کیونکہ تمہارے عمل ہبط ہو جائیں گے. تو جس نے آواز بلند کی اس کا عمل ہبط ہو گئے نا، جس نے آواز بلند کی اس کا عمل ہبط ہو گئے نا. اعراب القرآن نحاس صاحب کی، نحاس صاحب کی جلد نمبر 4 چاپ عالم الکتب، لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي قال ابو بكر، يا ابو بكر اچھا ان تحبط اعمالكم في موضع نصب
اس کا ناصب ہے اے اللہ تحبط اعمالکم، آواز بلند نہ کرو تاکہ آپ کا عمل حبط نہ ہو جائے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے واضح دلیل ہے. یہ بہت بڑے لغوین ہیں، بڑے بڑے مفسرین ہیں، ان کے اقوال ہیں. جی سر بولیں. ابھی اللہ یاری صاحب ٹائم ابن تیمیہ رحمہ اللہ ہمیں ایک بہترین قاعدہ سمجھائے ہے نا، وہ قاعدہ مجھے بہت کام ہے جب میں اس طرح بدعتیوں کا سامنا کرتا ہوں. ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جو بھی بدعتی کسی آیات سے استدلال کرتا ہے وہ خود وہ آیات اس کے اوپر دلیل ہوتی ہے، اس کے خلاف دلیل ہوتی ہے اگر وہ اس آیات یا حدیث میں سوچے. آپ مجھے بتا دیں اگر ابو بکر کافر ہے یا جن لوگوں نے آواز اٹھائی ہے، فرض کریں اگر ابو بکر نے آواز اٹھائی بھی ہے تو یہ اللہ تعالیٰ نے صرف ایک دھمکی دی ہے کہ مستقبل میں ایسا کام نہیں کرنا ہے. جیسے میں نے کہا ان جب فعل مضارع پر داخل ہو جائے تو وہ مستقبل کے لیے ہوتا ہے کہ مستقبل میں یہ ایسا کام نہ کرے. جو آپ سے ہوا ہے وہ تو ہوا ہے، اور یہ میں مانتا ہوں کہ صحابہ سے جو گناہ ہوا ہے اللہ نے ان کو معاف کر دیا. وَكُلَّ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، تمام صحابہ کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ کیا ہے. ابھی میں آتا ہوں اسی آیات کی طرف، آتا ہوں یہ آیات پوری پڑھے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم، اے وہ لوگو جو تمہارے اندر ایمان موجود ہے، یعنی اے ابو بکر ہو، اے عمر تم مومن ہو، ثابت ہو گیا. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا، اے صحابہ آپ مومن ہو، تو ابو بکر کو اللہ نے مومن قرار دیا، بس اس کا جواب دے رہے. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا، اے ابو بکر آپ مومن ہیں لیکن اس کے بعد آواز نہیں اونچی کرنے ہے، جواب دے رہے. یہ خود آیات میں ابو بکر کو مومن کا، اگر اس آیات کا سبب نزول ابو بکر ہے تو خود ابو بکر کا ایمان ثابت ہو گیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا. دوسری بات یہ ہے کہ کیا پھر قرآن میں ٹکراؤ ہے؟ جس قرآن سے یہ ابو بکر کا کفر ثابت کرتے ہیں اس قرآن کے وہ آیات موجود ہے، اذ قال اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا، ابو بکر سے کہا کرتا تھا کہ غم نہ کرنا اللہ ہمارے ساتھ ہے. ادھر معیت خاصہ مراد ہے، یعنی اللہ ہماری مدد کرتے. کافر کی مدد اللہ تعالیٰ کرتا ہے، کافر کی مدد تو اللہ تعالیٰ نہیں کرتا. تو پھر مطلب یہ ہے کہ قرآن میں ٹکراؤ ہے، یہ قرآن کی آیات کو ایک دوسرے سے ٹکرا رہا ہے، جس طرح ہم مرغیوں کو ٹکراتے ہیں نا، مرغے کو ٹکراتے ہیں ایک دوسرے سے، قرآن کی آیات ٹکرا رہا ہے. ہم نہیں ٹکراتے، ہم صحیح والا معنی کرتے ہیں. تو لہٰذا میں کہتا ہوں دیکھیں، سورۃ ممتحنہ ان سے پوچھے کن کے بارے میں نازل ہوئے ہیں، حاطب ابن ابی بلتعہ کے بارے میں نازل ہوئے. اگر صحابی سے کفر بھی ثابت ہو جائے نا، اگر کفر بھی صحابی سے صادر ہو جائے، اس کو اللہ نے معاف کر دیا ہے، یہ تو حبت عمل کی بات کر رہا ہے. میں ثابت کرتا ہوں حاطب ابن ابی بلتعہ نے جاسوسی کی تھی، انہوں نے فتح مکہ کے موقع پر مشرکین کو خط بھیجا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء تلقون الیہم، اے حاطب ابن ابی بلتعہ آپ نے جاسوسی کیا ہے. عمر نے کہا تھا دعنی اضرب عنق هذا المنافق، اس منافق کا میں گردن اتارتا ہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وما یدریک لعل اللہ اطلع علی اہل بدر فقال قد غفرت لکم، اہل بدریوں کو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا ہے. ابو بکر بدری ہے، ابو بکر کو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا ہے. تو صحابہ کا گناہ بھی ہوتا ہے تو اللہ نے معاف کر دیا ہے. اور یا ایھا الذین آمنوا آیات کے سٹارٹ خود دلیل ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ اس آیات کا سبب نزول ابو بکر ہے تو آیات کا سٹارٹ خود دلیل ہے کہ ابو بکر مومن ہے. یا ایھا الذین آمنوا، اے ابو بکر آپ مومن ہیں، لا ترفعوا اصواتکم، اس کے بعد اپنے آواز کو اونچی نہ کرے. میں آپ کو ادب سکھاتا ہوں، یہ ادب کے بارے میں یہ آیات نازل ہوئی ہے. تو لہٰذا ایمان ثابت ہوا، جس آیات سے یہ کفر ثابت کرتا ہے میں نے ایمان ثابت ہوا. ٹائم ختم ہے جی، ٹائم ختم ہے آپ کا. اوکے جناب امپائر صاحب بتائیں کہ میں جب شروع کروں تو کیا دینا بھائی؟ بس جی شروع کریں آپ، دیں جو آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، ابھی سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابو بکر کی خلافت بدعت ہے، یہ کوئی حدیث پیش نہیں کر سکے، نہ اپنے کتابوں سے نہ شیعہ کتابوں سے کہ ابو بکر کی خلافت پہ کوئی دلیل ہے. میں نے جو احادیث پیش کی ان کے اپنی کتابوں سے کہ ابو بکر کی خلافت منسوس نہیں ہے، وہ اس ایک حدیث کا بھی رد نہیں پیش کر سکا. میں نے قرآن کی آیات پیش کی، ان کے اپنی کتابوں سے احادیث پیش کی، صحیح احادیث کہ جو بدعتی ہوتا ہے وہ جہنمی ہوتا ہے، کافر ہوتا ہے، ایک کا رد نہیں پیش کر سکا. تو کیا ثابت ہوا کہ ابو بکر عمر عثمان کی خلافت کے منسوس نہیں ہے، ان کی خلافت بدعت ہے؟ بدعتی کا کیا ٹھکانا ہے؟ وہ تو احادیث قرآن نے ثابت کر دی کہ مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے، وہ اللہ نے ثابت کر دیا، کسی کا جواب نہیں دے سکا. اب آتے ہیں حبت اعمال کے متعلق. پہلے تو کہہ رہے تھے ابو بکر عمر نہیں تھے، اس کی جہالت دیکھیں، داڑھی اتنی لمبی ہے. اور بخاری تم نے پڑھی نہیں ہے، ادھر ہمارے مناظرے کے لیے آئے ہو. ہم نے ثابت کر دی کہ جس نے آواز بلند کی تھی وہ ابو بکر عمر ہے، انہیں کی مذمت میں آیہ نازل ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور بات ختم ہے. اور پھر میں نے قرآن کی آیات دکھا دی، ان کے علماء کے اقوال دکھا دی کہ حبت عمل سبب کفر ہوتا ہے، کسی کا رد پیش کر سکا نہیں پیش کرتا ہے. صحابی اگر کافر بھی ہو جائے تو اس کو مغفرت ہے. اور بھائی شریعت سب کے لیے ایک ہے،
شریعت سب کے لیے ایک ہے, اس طرح نہیں ہے کہ ابو بکر عمر کے لیے اور شریعت ہے, دوسروں کے لیے اور شریعت ہے. صحابی جو مرضی کریں, ٹھیک ہے نا, وہ ہم اس حدیث کو نہیں مانتے کہ صحابی جو مرضی کریں وہ ان کو چھٹی ہے. اچھا, پھر آپ نے کہا کہ اس آیہ کا خطاب یا ایھا الذین آمنوا سے ہوتا ہے. اور مجھے تعجب ہے, مجھے تعجب ہے عامر صاحب کہ آپ اتنی جاہلانہ باتیں کرتے ہیں. یہ کتاب الایمان ہے تیرے شیخ ابن تیمیہ کا, کیا مکتب الاسلامی, یہاں پہ دیکھو صفحہ نمبر 189, فالخطاب یا ایھا الذین آمنوا غیر قوله انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسوله ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فان الخطاب, اچھی طرح سے سن لو, فان الخطاب بیا ایھا الذین آمنوا يدخل فيه من اظهر الايمان وكان منافقا في الباطن يدخل فيه في الظاهر. یا ایھا الذین آمنوا کے خطاب میں منافق شامل ہوتے ہیں, جو باطن میں منافق ہوتے ہیں, ظاہر میں مسلمان ہوتے ہیں. وهذا متفق عليه بين اهل السنه, یا اہل سنت کے درمیان متفق عليه, ٹھیک ہے نا. خطاب بیا ایھا الذین آمنوا سے ابو بکر کا اسلام ثابت نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ اجماعی بات ہے فریقین کے درمیان تمام علماء کہ خطاب بیا ایھا الذین آمنوا کفار, وہ زنادقہ, وہ کفار, وہ منافق جو جھوٹ میں اسلام کا اظہار کرتے تھے, منافق تھے, ان کے لیے ان کو بھی شامل کر دیتا. یہ تو بہت زیادہ ہے قرآن مجید میں, سے زیادہ ابن تیمیہ کا قول آپ کے لیے حجت ہے, اس سے زیادہ آگے نہیں بڑھتا. اچھا, انہوں نے کہا کہ معیت خاصہ ہے, اللہ تعالیٰ نے ابو بکر کی نصرت کی ہے. او بھائی, ان لا تنصروه فقد ناصره الله, نصرہ اللہ نے کس کی نصرت کیا, یہ آئی غار ہے. ابو بکر نصرہما نہیں, ابو بکر کی نصرت کوئی نہیں کی اللہ نے, اللہ نے خود کہہ دی بھائی. آیت تو آیت کیوں نہیں پڑھتے بھائی, اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کیا. اذ یقول لصاحبی, صاحب والا ساتھ والا, ساتھ والا مسلمان بھی ہو سکتا ہے, غیر مسلمان بھی ہو سکتا ہے, ساتھ والا کوئی ایمان پہ دلالت نہیں کرتا. فانزل اللہ سکینہ علیہ, سکینہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا, ابو بکر کی کوئی پہ کوئی سکینہ, کوئی نصرت نہیں ہوئی, الحمدللہ. ٹائم ختم ہو گئی, ٹائم ختم. جی سر, ایوان صاحب دس. جی سر, عرض یہ ہے کہ انہوں نے گفتگو کا آغاز میں نے کیا تھا, ٹھیک ہے نا, اور یہ جواب دیتے رہے. اب میرے خیال میں تقریباً موضوع ثابت ہو چکا ہے, میں اپنے مقاصد ثابت, لوگ فیصلہ سنائیں گے, ٹھیک ہے نا. اب اختتام خاتمہ کرا دیں بھائی, شاید ایک گھنٹے سے ہم نے زیادہ بات کی ہے, ڈیڑھ گھنٹے سے زیادہ بات کی ہے, کافی ہے. ٹھیک ہے سر, ان سے بھی پوچھ لیتے ہیں. مجھے ایک پوچھ دیجیے, ایک انہوں نے کہا یا ایھا الذین آمنوا کا جو خطاب ہے اس میں تو یا مومن داخل ہے اور یا منافق داخل ہے, لیکن ظاہر میں وہ مسلمان ہے. تو الحمدللہ, جیسے ولید اسماعیل نے آپ سے کہا تھا کہ آپ نے اسلام کو قبول کر دیا, ابو بکر کی اسلام کو تم نے تسلیم کر دیا, میں بھی کہتا ہوں آپ نے خود تسلیم کر دیا کہ یا ایھا الذین آمنوا یا تو مومن آتا ہے اور یا وہ منافق آتا ہے, کہ باطنی طور پر وہ مومن نہیں ہے لیکن ظاہری طور پر مومن ہے. تو ابو بکر کا اسلام تو آپ نے مان لیا نا, ظاہری اسلام تو ثابت ہوا الحمدللہ. دوسرے بات آئے, علی رضی اللہ عنہ کو یہ خدا مانتا ہے نا بعض روابط, یا اپنا جو بھی مانتا ہے صحابی تو تسلیم کرتے ہیں. علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ لا اوتا باحد یفضلنی علی ابی بکر و عمر الا جلدته حد المفتری, جو شخص آتا ہے اور مجھے ابو بکر اور عمر پر ترجیح دیتا ہے میں اس کو مفتری کا حد لگاؤں گا, اس کے اوپر حد قائم کروں گا, 80 کوڑے اس کے اوپر قائم کروں گا. یہ مجھے بتا دے, یہ جس ابو بکر کو سورت حجرات کی آیات کی وجہ سے کافر سمجھتا ہے, ان کا علی کہتا ہے کہ وہ ابو بکر وہ میرے اوپر مجھے ترجیح نہ دے رہے اس کے اوپر, تو یہ کیسا پھر یہ قرآن کی آیات کو صحیح طریقے سے سمجھا؟ علی تو نہیں سمجھتا کہ ابو بکر کافر ہے, ان کا عمل ضائع ہوا ہے. یہ کیسا صحابی ہے کہ اس کا عمل ضائع ہوا ہے اور وہ کافر ہے, اور علی کہتا ہے کہ اذا رأیت احدا یفضلنی علی ابی بکر اقمت علیہ حد المفتری, یہ علی رضی اللہ عنہ سے نقل ہے. اگر یہ کہتا ہے کہ یہ روایت کو میں نہیں مانتا تو پھر میں ان کی روایت کو بھی نہیں مانتا, ان کے استدلالات کو بھی نہیں مانتا, اس طرح تو بات نہیں بنے گی نا. اگر یہ میرے کتاب کے تمام اقوال کو مانتا ہے تو ٹھیک ہے, یہ اقوال بھی مانے نا. علی کہتے ہیں کہ مجھے ترجیح نہ دیجیے ابو بکر اور عمر کے اوپر, تو کیسے علی کہہ سکتے ہیں اگر آپ وہ کافر ہے اور انتحبت اعمالکم میں داخل ہے, تو علی کیسے کہہ سکتے ہیں؟ یہ میرے پاس کتاب موجود ہے کہ لا اوتا بی احد یفضلنی علی ابی بکر و عمر الا جلدته حد المفتری, مفتری کا حد اس کے اوپر قائم کروں گا جو ابو بکر اور عمر کے اوپر. یہ تمہارا علی ہے, ہمارا بھی علی ہے الحمدللہ. علی کو ہم اونچے سمجھتے ہیں, تمہارے اوپر اونچے سمجھتے ہیں,
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انا بری مما یقیم بین ظہرانی المشرکین، جو شخص امریکہ میں رہتا ہے اور صحابی کو گالی دیتا ہے میں اس سے بیزار ہو، یہ بھی تو پیغمبر کی حدیث ہے، وہ پیغمبر تو تم سے بیزار ہے، تم ابو بکر کے کفر کے بارے میں بات کر رہی ہے، مجھے تو آپ کے بارے میں بات کرنی چاہیے تھی پہلے سے. تو یہ علی کا جواب دے رہے، علی قرآن کو بہتر سمجھتا تھا یا آپ بہتر سمجھتے ہیں؟ آپ صرف نصوص کو ٹکرانے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ عوام کا سامنا کر رہے ہیں ہمیشہ. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہمیشہ میرا سامنا کرے، دلائل میں جائے ہر موضوع پہ، تو آپ کی اس طرح شکل بنے گی جو آج آپ کی شکل بنی ہے، ہمیشہ آپ کی شکل اسی طرح بنے گی انشاءاللہ. لیکن ڈیلی مجھے آئے کرے، بے شک سالس نہیں ہے، اتنا خوبصورت جماعت عمریہ کی، وہ اتنے میرے فینس ہیں خواتین میں سے، اللہ جانتا ان کے خواتین، میں مجھے شرم آتا میں ان کا کبھی جواب نہیں دیتا، اتنے لو لیٹر لکھتے ہیں انہیں کے فرقے پہ، بالخصوص پشاور کے، ٹھیک ہے نا، کہتے ہیں شکل الحمد للہ. وہ اگر ہم دکھائیں نا وہ لیٹر، مجھے شرم آتا ہے، میں نہیں دکھاتا، اور میں کبھی ان کا جواب بھی نہیں دیتا نا. اگر پاکستان میں آتا تو ابھی ہمارے 2000 سسر ہوتے ہیں سب دیوبندی. تم دوسروں کے شکل کے متعلق بات نہیں کرو بھائی، تم علمی گفتگو کرو، ٹھیک ہے نا. شروع میں معزز ناظرین، عزیز ساتھیو، دوستو، میں نے شروع میں قرآن پاک کی میں ناچیز نے خاکسار نے ایک آیت آپ کے سامنے رکھی تھی. بڑے افسوس کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آپ اہل علم نے نہ کوئی اس کا خاص اس کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا. اللہ تعالی ہمیں معاف کرے، اللہ رب العزت. گالی اس نے دی علامہ صاحب، طارق بھائی اس نے گالی دی ہے عربی میں، آپ کو سمجھ نہیں آئی. میں نے جو سورۃ النحل 125 پڑھی تھی، آپ نے تو مجھے کہا تھا آپ کو عربی کے دو الفاظ آتے ہیں، مجھے گالی کا ہنسی آئی تھی، مجھے تو گالی نہیں آتی. تو تم نے سیکھی ہوگی نا ادھر ادھر سے، ایک دو گالی مدرسے میں اپنے مشائخ سے سیکھا ہوگا نا آپ نے. بڑا فخر کر رہا ہے کہ گالی آتا عربی میں، گالی آتا ہے اس پٹھان کو، اس کو فخر ہو گیا اس بات. میں اس کے دیکھیں، ہاں میں ایک دیکھیں، ٹرنیں پوری ہو گئی ہیں بس الحمدللہ. آپ نے پہلے انہوں بالکل بالکل، اگر چاہیں تو میں ان کے استدلال کا جواب دے دوں، میرے پاس نقط آمادہ ہے انہوں نے جو باتیں کی ہیں. وہ آپ اپنے ٹائم میں دے دیجئے گا، ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ہے، اپنے ٹائم میں دے. اوکے عامر صاحب ہمارے پاس، ہاں تو ہم، میں بھی آج الحمدللہ ابوبکر عمر کا انہوں نے اعتراف کر ہی لیا بھائی کہ دونوں ہی ختم، بھائی عثمان بھی اس میں آ گیا نا، تینوں ہی بات ختم سب کا ہو گیا. عامر صاحب دیکھو لوگ فیصلہ سنائیں گے، چلیں کوئی بات نہیں. عامر صاحب تھینک یو سر، عامر صاحب بڑی محنت کی آپ نے، زور لگایا، اب مزید تیاری کریں آگے تاکہ سر پھنس نہ جائیں مستقبل میں. عامر صاحب اب بھی کلپ بنائیں گے کہ میں نے اللہ یاری کو شکست دیا. کلپ بنائیں گے میں نے اللہ یاری سے بنایا کہ اللہ یاری کو شکست دیا، ٹھیک ہے نا بھائی، کلپ بنائیں گے نا. عامر صاحب، طارق بھائی چلے گئے، عامر صاحب بھی گفتگو نہیں کر رہے، اور کلپ بنا لینا پھر ادھر جا کے نا، پھر ادھر اپنے مشائخ سے ان سے واوا لے لینا کہ میں نے اللہ یاری کو شکست دیا. آپ کرتے ہیں آپ ہنسنے کے لیے تو نہیں ہوتا نا، یہ دلائل. او بھائی ختم ہو گیا مناظرہ، جب ختم ہوا تو آپ پہ نام سے کوئی حرام ہے آپ کے پاس، حدیث سے تو اللہ ہنستا ہے نا، اللہ ہنستا آسمان پہ. چلے جناب تھینک یو سر، اللہ آپ کو جزائے خیر دیں. نہیں جب امپائر نے مناظرہ ختم ہونے کا اعلان کر دیا تو میں کیا جاری رکھوں، امپائر نے اعلان کر دیا مناظرہ ختم ہے، ٹھیک ہے بھائی، تو ابھی آپ جا کے تیاری کریں نا، اپنے استاد کو لے کے آ جائیں نیکسٹ ٹائم. جب میں چائے پیتا مجھے نیند نہیں آتی. وہ تو ویسے بھی نیند نہیں آئے گی، میں نے جو کام آپ کے ساتھ کیا نا وہ نیند آپ کو نہیں آئے گی. آج آپ کو نیند نہیں آنی ہے، آج تکلیف کی رات ہے، آج تکلیف کی رات ہے، آج نیند کی رات نہیں ہے، آج افسوس و ندامتوں کی رات ہے، ٹھیک ہے نا. میں نے جو کیا ہے آپ کے ساتھ،
آپ کو نیند نہیں آئے گی. اچھا انہوں نے جو کہا ہے دو ایک دو جملوں کا ان کا جواب دے دوں کہ میں خطاب یا ایھا الذین آمنو کے خطاب میں منافق آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا. میں نے یہ نہیں کہتا کہ اس میں یا مومن آ جاتے ہیں یا منافق. ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ اس میں منافق بھی شامل ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو کہتے ہیں تو آپ نے مان لیا کہ ابو بکر عمر مسلمان ہے. او بھائی یہ ابو بکر عمر کے مسلمان ہم نے اب اگر ان کو منافق مان لیا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں وہ مسلمان ہے. ملاحظہ فرمائی, یہ کتاب مجموعۃ الفتاوی لابن تیمیہ, ابن تیمیہ کے آپ بڑے شیدائی ہیں, جز نمبر 7 چھپی ہے سن 2005 میں. ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر 378 میں ابن تیمیہ صاحب فرماتے ہیں وبالجملہ فاصل هذه المسائل, کفر اور نفاق کے مسائل میں, ان تعلم تجھ پہ واجب ہے کہ ان الکفر نوعان کفر ظاہر و کفر نفاق, کفر ظاہر و کفر نفاق, او کفر ظاہر و کفر نا کفر ظاہر و کفر نفاق, کہ کفر کے دو قسم ہیں, ایک کفر ظاہر ایک کفر نفاق, ٹھیک ہے نا. فاذا تكلم في احکام الاخره كان حکم المنافق حکم الكفار, جب آخرت کے متعلق ہم جب بات کرتے ہیں تو منافق کافر ہے, آخرت میں منافق کافر ہے, لیکن دنیا میں فقد تجری على المنافق احکام الاسلام, لیکن دنیا میں منافق پر احکام اسلام کے احکام جاری ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اچھا یہ ایک بات. دوسری بات آپ نے کہا کہ ہاں لو اوتی برجل یفضلنی علی ابی بکر و عمر جلت حد المفتری, یہ دیکھیں یہ حدیث قرآن کے خلاف ہے. کیوں قرآن کے خلاف ہے؟ کیونکہ قرآن مجید میں حضرت ہارون علیہ الصلاۃ والسلام موسیٰ کے شریک موسیٰ کے برابر ہیں, واشرکہ فی امری. کیا بنی اسرائیل میں اجازت تھی کہ کوئی شخص حضرت ہارون علیہ السلام پہ کسی کو تفضیل دے دے؟ ممکن ہی نہیں ہے, ممکن ہی نہیں ہے کہ بنی اسرائیل, اگر کوئی شخص کہہ دے نا کہ بنی اسرائیل میں سامری یا اس کا یا سامری کا جو بچڑا ہے یا کوئی بھی شخص موسیٰ ہارون سے افضل ہے, یہ کفر ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ, آپ کو وہی منزلت مجھ سے ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھا, الا انہ لا نبی بعد, میرے بعد کوئی نبی نہیں, الا آپ کو وہی منزلت ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھا, تو لازم ہے ان کی افضلیت پوری امت پہ ثابت ہو گئی, پوری امت پہ ثابت ہو گئی نا. تو اب کیسے کہہ سکتے ہیں نبی کہ کوئی ابو بکر عمر کو مجھ پہ اگر تفضیل دے دے تو میں اس کو حد مفتری کی حد اس پہ جاری کروں گا؟ یہ بات ہی غلط ہے. یہ حدیث کس نے گڑھی ہے؟ سفیان سوری نے گڑھی ہے. یہ رجال کشی میں موجود ہے, یہ کتاب ملاحظہ فرمائیے, یہ کتاب رجال الکشی ہے, چاپ قم المقدسہ, یہاں پر سفیان الثوری میں حدیث نمبر 741, اس میں یہی ہے کہ سفیان وہ شخص آئے امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس, اس نے سفیان الثوری کے احادیث بیان کی, اس میں اس جملہ احادیث میں سے اس یہی بیان کیا امام جعفر, اور وہ سفیان الثوری اس حدیث کو بیان کرتا تھا کہ میں نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے سنا, تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا اس حدیث میں کہ یہ جو خلاصہ حدیث کافی لمبی 2 صفحوں کی ہے, بہت ساری احادیث ہے اس میں, یہی حدیث ہے امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کی تکذیب فرمائی ہے کہ یہ حدیث ہماری نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ شیعہ, یہ کوئی شیعہ حدیث نہیں ہے, یہ جماعت مخالفین کے کتب میں موجود ہے یہ روایت, اور یہ آپ کے من گھڑت روایتوں میں سے, کیونکہ قرآن کے خلاف ہے, سنت متواترہ کے خلاف ہے. سمجھ میں آئی نا بات آپ کو؟ عامر صاحب, اب عامر صاحب کو نیند نہیں آنی ہے. عامر صاحب کو نیند آئے گی؟ بالکل نہیں. وہ کہتے ہیں میں نے چائے زیادہ پی ہے اس لیے نیند نہیں آئے گی. نہیں, چائے کی وجہ نہیں ہے, وہ جو آپ کی حشر ہو گئی ہے نا آج ابو بکر عمر نال, اس کی وجہ سے.